इब्तिदा हो कुछ इस तरह से तेरे नाम के साथ या रब कि दिन गुजर जाए तेरी रहमतों के नज़ूल में। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग कोहिनूर, मैं हूँ आपकी होस्ट इरम सफदर। नाजरीन, एक खूबसूरत से दिन का आगाज़ हो चुका है और आज तो वैसे भी जुमा है, तो आप सबको जुमा मुबारक भी हो। अगर जुमे का के बारे में बात करें तो मैं ये कहना चाहूँगी, एक खूबसूरत सी बात है जो आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगी। जब तुम किसी में कोई ऐप देखो तो उसे अपने अंदर तलाश करो, अगर उसको पा लो तो उसे निकाल दो, यही हकीकी तबलीग है। लेकिन हम क्या करते हैं, हम दूसरों के ऐप देखते हैं, उसे दूसरों के साथ डिस्कस करना शुरू कर देते हैं, ये सोचे ये समझे बगैर क्या वो ऐप हमारे अंदर भी मौजूद है। अगर बात की जाए आज के दिन की, तो आज जुमा है और आज भी पाकिस्तान में पूरे मुल्क भर में योम इजहार यकजहती मनाया जा रहा है। लास्ट फ्राइडे भी मनाया गया था। तो आज अगर बात करें तो कश्मीर में तकरीबन 60 दिन हो गए हैं कर्फ्यू नाफिज किया गया है। भारत ने जुल्म की इंतहा कर दी है। आज हम इस बारे में भी बात करेंगे और इसके अलावा हम बात करेंगे एजुकेशन पे, पाकिस्तान में एजुकेशन सिस्टम में क्या तब्दीलियाँ होनी चाहिए, और बात करेंगे खेल पे, पाकिस्तान में खेल पे कितना काम किया जा रहा है और वो कौन सी ऐसे खेल हैं जिन पे काम किया जा रहा है और वो कौन सी ऐसी गेम्स हैं जिन पे काम बिल्कुल नहीं किया जा रहा या उन्हें इग्नोर किया जा रहा है, ये आप कह सकते हैं, और उन पे कितना काम करने की ज़रूरत है। इसके अलावा हम बात करेंगे सिंगिंग की, एक सिंगर कैसे बनता है, क्या क्वालिटी होती है उस सिंगर के अंदर, क्या खूबियाँ होती हैं और क्या मुश्किलात होती हैं एक सिंगर के लिए, और इस बारे में भी हम बात करेंगे। सबसे पहले मैं अपनी बड़ी प्यारी मेहमान को मिलवाना चाहूँगी। मेरे साथ इस वक्त जो मेरी मेहमान मौजूद हैं वो प्रिंसिपल भी हैं, माशाल्लाह से वो मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं, वो ट्रेनर भी हैं, और वो आज हमें एजुकेशन के बारे में बताएंगी। अगर मैं इंट्रोड्यूस कराऊँ, मेरी प्यारी मेहमान है सारिया वाइन। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। कैसी हैं आप? प्लेजर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। थैंक यू फॉर सच अ इंट्रो। मेरी तो चेहरे पर वैसी ही मुस्कुराहट आ गई जो कि इसको रोकना मेरे लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है, बिकॉज पीपल थिंक कि हर वक्त ही मुस्कुराहट क्यों रहती है। तो आई ट्राई टू कंट्रोल, लेकिन शायद वो इतनी आदत पड़ गई है लोगों को देख देख के मुस्कुराने की। बड़ा ज़रूरी है, मुस्कुराहट आपके चेहरे पे जब आती है तो आपकी वजह से काफ़ी लोगों के चेहरे पे भी आ जाती है, तो ये बड़ी चीज़, एक पॉजिटिव चीज़ होती है एक इंसान के अंदर। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। आपने बहुत कीमती वक्त दिया। आई नो आप बहुत ज़्यादा मसरूफ भी होती हैं। इसके अलावा मैं इंट्रोड्यूस करवाना चाहूँगी मेरी बड़ी प्यारी और बड़ी यंग सी मेहमान है जी, उशना सोहेल, जो टेनिस प्लेयर है जी। उशना, कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ। वालेकुम अस्सलाम। देखिए, आपने स्माइल की, उशना ने भी स्माइल करना शुरू कर दी। ये होता है जी, एक मेहमान की स्माइल करने से दूसरा मेहमान भी मुस्कुराना शुरू कर देता है। इसके अलावा मेरे साथ मेरी बड़ी प्यारी मेहमान मौजूद हैं जी, सिंगर हैं निर्मल शाह। कैसी हैं आप निर्मल? बिल्कुल फर्स्ट क्लास, एवन ठीक ठाक। आप खैरियत से हैं? थैंक यू निर्मल, आपका भी आप आई और एक बड़ा अच्छा लग रहा होता है। डिफरेंट मेहमान मौजूद होते हैं। एजुकेशन की बात होगी, खेल की बात होगी और साथ सिंगिंग की भी बात होगी। अगर गुफ्तगू का आगाज़ किया जाए, मैम जैसे मैंने जिक्र किया, कश्मीर का 60 दिन हो गए कर्फ्यू नाफिज किया गया है। हम हर फ्राइडे को, हम हर रोज़ बात करते हैं कश्मीर पे, लेकिन फ्राइडे वाले दिन पूरा मुल्क एक रैलियाँ निकालता है, प्रोटेस्ट करता है। क्या कहना चाहेंगे आप इस बारे में? मेरे ख्याल के मुताबिक तो कश्मीर का जो टॉपिक है आजकल वो सबसे हॉट टॉपिक है। पूरी दुनिया में एक बात हो रही है कश्मीर के साथ जो इंडिया कर रहा है, बहुत ज़्यादा जुल्म, और जुल्म के खिलाफ तो उठना पड़ता ही है। कश्मीर के लोग तो एक मुद्दत हुई आज़ादी की जंग लड़ रहे हैं और लड़ते रहेंगे। मुझे तो लगता है कि जब से ज़िंदगी में आँख खुली है, जिसमें शऊर आया, तो यही देखा कि सुना गया कश्मीर जो है वो पाकिस्तान की शह रग है, वो हमारा अटूट अंग है। लेकिन मेरे ख्याल के मुताबिक कश्मीर को कश्मीर रहने देना चाहिए, और जो कश्मीरियों का दिल चाहता है, इफ दे वांट टू बी अ सेपरेट कंट्री, उनको सेपरेट करें, अपने साथ खींच के घुसाने की ज़रूरत नहीं है। और हमें बिल्कुल ये चाहिए कि हम उसके लिए आवाज़ बुलंद करें, लेकिन आवाज़ बुलंद करने की हद तक, बजाय से कि हम बिल्कुल जगजहदी दिखाएं। लेकिन आई बिलीव कि हमें ये भी देखना चाहिए कि उनको उनकी ज़िंदगी जीने का हक दिया जाए। बिल्कुल ऐसा ही है। उशना, मैं आपसे भी कहना चाहूँगी कि आप क्या कहना चाहेंगे कश्मीर के बारे में? आई थिंक एक बहुत ही सैड सिचुएशन है, क्योंकि 60 डेज़ का कर्फ्यू काफ़ी होता है और आप अपने घर से ना निकल सको, एंड यू आर लाइक लिटरली जेल्ड एट होम। और एक वो जो पूरी सिचुएशन बनी हुई है, इट्स वेरी सैड, एंड आई डोंट थिंक यू हैव टू बी कश्मीरी और यू हैव टू बी लाइक एनी स्पेसिफिक कास्ट टू सपोर्ट देम। आई थिंक इट्स अबाउट ह्यूमैनिटी, और आप ह्यूमेन हो तो आप अंडरस्टैंड कर सकते हो उनकी तकलीफ को। बिल्कुल ऐसा ही है। एक बहुत ही सैड सिचुएशन है। बच्चे स्कूल नहीं जा पा रहे, सबसे बड़ी बात ये भी है। और आई हर्ड कि काफ़ी लोग उधर भूख और प्यास से भी मर रहे हैं अपने घरों में, और इट्स अ वेरी सैड सिचुएशन। तो आई रियली होप कि अल्लाह करे उनका कर्फ्यू सबसे पहले उतरे, ताकि वो एटलीस्ट फ्रीडम उनको थोड़ी मिले निकलने की। एंड बिल्कुल ऐसा ही है। निर्मल, आप कुछ कहना चाहेंगी कश्मीर के बारे में? जी बिल्कुल, ज़रूर कहना चाहूँगी, क्योंकि वो वहाँ पे जो मुसलमानों के साथ जुल्म और सितम किया जा रहा है, उसके लिए मैं ये चाहती हूँ कि हम लोग सब मिल के आवाज़ उठाएँ, ताकि मैं भी
जब सब लोग एक जान एक मुट्ठी बन के आवाज़ उठाएंगे तो उसमें कोई ना कोई रिजल्ट ज़रूर निकलेगा। बिल्कुल ऐसा ही है कि हम सबको मिल के इसके बारे में बात करनी चाहिए। अगर रैलियाँ निकाली जाती हैं फ्राइडे वाले दिन तो आप सब लोग उसमें शामिल ज़रूर हुआ करें। और हम ये भी कहना चाहते हैं कि हम अपने कश्मीरी बहन भाइयों के साथ हैं, हमारा बच्चा अपने कश्मीरी बहन भाइयों के साथ हैं, हम उनके लिए आवाज़ बुलंद कर रहे हैं और करते रहेंगे। और हमेशा एक नारा लगाया जाता है कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, बिल्कुल बनेगा पाकिस्तान, लेकिन उसके साथ जैसे सादिया जी ने कहा कि जो वो चाहते हैं उन्हें वैसे उनको फ्रीडम मिलनी चाहिए। वो अगर अपना सेपरेट मुल्क चाहते हैं तो उनको सेपरेट मुल्क मिलना चाहिए। बिल्कुल ठीक कहा आपने। अगर बात की जाए तालीम की तो आप मुतमईन हैं पाकिस्तान के तालीम के सिस्टम से, निज़ाम से, या नहीं आप चाहती हैं कि अभी बहुत काम करने की ज़रूरत है? मुझे लगता है कि अभी तालीम जो हमारा सिस्टम है, जिसे सिस्टम कहा जाता है, निज़ाम, वो एक अभी तिफ़्ले मकतब है खुद। उसका तो अपना मकतब ही नहीं अभी तक बन सका कि उसने करना क्या है। वो इसी मखमसे में रहता है कि मुझे ये वाला फॉलो करना है या मुझे ये सिस्टम फॉलो करना है। सो दे देमसेल्व्स आर इन द मिडल ऑफ एवरीथिंग। तो जब आप अपने आप को खुद ही डिस्कवर अभी तक तालीम को नहीं कर सके तो हमारा आगे जाना ज़रा मुश्किल होता है। मेरे ख्याल के मुताबिक तालीम तरबियत के बगैर ज़ीरो है। मेरे स्कूल की टैगलाइन है तालीम और तरबियत साथ साथ। उसके बीच में बुक मेरे नज़दीक थोड़ी ज़्यादा बाद में आती है। सबसे पहली बुक जो मेरे सामने आती है वो हमारा कुरान पाक है। उस बुक से हमारी रिलेटेड बाकी तमाम चीज़ें चलती हैं। वो हमारा सबसे पहला कदम होना चाहिए एजुकेशन के बीच में, जिसे इल्म फैलाना कहते हैं। उसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आती है, वैसे तो इल्म के साथ हर चीज़ इंपॉर्टेंट होती है, तालीम में और इल्म में ज़रा सा फ़र्क है। तालीम देना, किताबें खोलनी, सिलेबस बनाया, वर्क प्लान बनाया और क्लास में गए, पढ़ा कर वापस आ गए। लेकिन इल्म की रोशनी जो होती है वो बिल्कुल और होती है। सिर्फ तालीम के साथ इल्म देना, विजडम, दैट द चाइल्ड शुड नो कि मैंने ज़िंदगी में क्या करना है। ये किताबें तो 10वीं के बाद 11वीं 12वीं में चली जाएंगी, फिर 16 तक जैसे हमने अगर पढ़ा, अल्लाह पाक की मेहरबानी से किताबों को देखा, जाना। अब हमारा तो काम किताबों के साथ है, लेकिन मैं यकीन करती हूँ कि किताब के साथ कुछ और होना ज़रूरी है। किताब तो किताब है और हम अगर किताब बन जाएं खुद ही तो हमारे सामने जो भी होगा एज ए टीचर हम वो वाली रोशनी दे सकते हैं अल्लाह पाक की मेहरबानी से, जुगनू में जो होती है। बिल्कुल ऐसा ही है। बड़ी ज़बरदस्त बात की। अगर मैं आपसे पूछूं, जैसे कि आपने कहा कि किताब के साथ तरबियत बड़ी ज़रूरी है। अनफॉर्चुनेटली मैं कह सकती हूँ कि आज बहुत से स्कूल्स ऐसे हैं जो जिनका नाम सुना जाता है, लोग जाना चाहते हैं, वहाँ पे भी इस चीज़ की कमी है। वहाँ पे भी हम आजकल ग्रेड के पीछे हैं, गोल्ड मेडल लेना है, ये बच्चा इस नंबर पे है, ये बच्चा टॉप कर रहा है, वहाँ पे भी इस चीज़ पे काम नहीं किया जा रहा। जबकि हम ये बात कह के छोड़ देते हैं कि गवर्नमेंट ये करिए, गवर्नमेंट, हम क्या कर रहे हैं? हमें भी तो स्टार्ट लेना चाहिए। बिल्कुल आपने सही कहा। अल्लाह पाक की मेहरबानी से, क्योंकि मैंने पाकिस्तान के जितने भी हाई फाई स्कूल्स हैं उन पे हेडशिप में काम किया है, तो मैंने जिस चीज़ की कमी देखी वो है तरबियत। बिल्कुल, यानी कि अगर आप वहाँ पे प्रिंसिपल हैं तो आप ओनर तो नहीं हैं, तो आप आंसरेबल हैं किसी और को। तो अगर आपने चंद बच्चों को बड़ा इकट्ठा किया और बताया कि तुमने नमाज जरूर पढ़नी है, जुमा आ रहा है, क्योंकि हमारे मुल्क में जरा जुमे की बड़ी ज़्यादा अहमियत है कि जुमे की नमाज पढ़नी है, बाकी तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता हम पढ़ते हैं या नहीं पढ़ते। तो अगर वहाँ पर इकट्ठा करके भी उनको ये भी कहा जाए, बिकॉज मेरे नज़दीक तो हम आंसरेबल होंगे अल्लाह पाक के सामने जाके कि तुमने नमाज ज़रूर पढ़नी है। आप जितने मॉडर्न है, जो मर्जी है, जो तुम्हारी ड्यूटी है वो तुमने ज़रूर करनी है, बिकॉज यू विल बी क्वेश्चन्ड व्हेन यू गो देयर। तो उसके पीछे मैंने नोट किया कि जब भी मैंने ऐसा करने की कोशिश की हाई फाई स्कूल्स में, तो मेरी एक्सप्लेनेशन की कॉल हुई कि सादिया वाइन हाजिर हो जाए। तो फिर जब हाजिरी दी गई तो उसमें ये होता है कि यू आर नॉट सपोज टू ट्रेन देम। आपका काम है, आप हेडशिप पर बैठे हैं, क्या स्टाइल है, अपनी जुबान को बंद रखें और बड़े प्यारे प्यारे बनकर आए और क्या एवरीथिंग इज गुड। दैट इज नॉट पॉसिबल। अच्छी अच्छी अंग्रेजी बोली लोगों को, अंग्रेजी, और आपको पता है लोग बहुत ज़्यादा खुश होते हैं अंग्रेजी से। और अगर अच्छा, मैं यहाँ पर एक बात बिल्कुल कहूँगी कि अंग्रेजी एक बिजनेस लैंग्वेज है, वो हमारे बच्चों को ज़रूर सिखानी चाहिए, लेकिन इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि कामयाबी का जीना अंग्रेजी के साथ है। बिल्कुल ऐसे लोगों ने शायद नॉलेज समझ लिया इसको कि जिसकी अंग्रेजी अच्छी है वो एक कामयाब शख्स है, वो एक कामयाब स्टूडेंट है, जिसकी अंग्रेजी बहुत अच्छी है उसको काम भी मिल जाएगा। लेकिन उसको काम आता है, उसमें स्किल्स है या नहीं है, उसकी तरबियत क्या है, वो बिहेवियर क्या है, इस पे काम नहीं किया जा रहा। अनफॉर्चुनेटली मैं तो यही कह सकती हूँ। बड़ी ज़बरदस्त आपने बात की। और सिर्फ एक टीचर के करने से ऐसा कुछ नहीं हो सकता, हम सबको स्टार्ट लेना पड़ेगा। एक क्लास टीचर है, अगर आप प्रिंसिपल है, हाँ हमारे यहाँ ये भी एक कॉन्सेप्ट है कि प्रिंसिपल की जिम्मेदारियाँ ज़्यादा है। ऐसा ही है? ऐसा है। ऐसा इसलिए है कि जो प्रिंसिपल है वो उस घर का, मुझे लगता है ऐसे जैसे मेरा अपना स्कूल है अल्लाह पाक की मेहरबानी से, कि जो उसका हेड है, जो एडमिनिस्ट्रेटर है और जो प्रिंसिपल है, उसके ऊपर इसकी
ذمہ داری زیادہ ہے کہ ماں باپ نا ایسے کر کے اس کو دیکھتے ہیں کہ اچھا, اور وہ اسی سے ایکسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ جی آپ کی شکل دیکھ کر, آپ کو جان کر ہم نے بچہ داخل کروایا تو ہمارا بچہ کیا کر رہا ہے. سو آئی پرسنلی بلیو کہ یس, پرنسپل از سمبڈی جو ذرا تھوڑی بہتر ہونی چاہیے, ہر طریقے سے اس کا کردار اچھا ہونا چاہیے. بالکل, ہر طریقے سے بہتر ہونی چاہیے. بڑی زبردست بات تھی کہ ہر طریقے سے بہتر ہونی چاہیے ایک پرنسپل. اگر اشنا سے بات کی جائے, اشنا ماشاءاللہ سے آپ کے گرینڈ فادر, آپ کے فادر ٹینس میں رہے, آپ کے کزن بھی ماشاءاللہ ایک نام ہے پاکستان میں ان کا, تو کیا آپ ٹینس میں صرف اس لیے آئی کہ کیونکہ آپ کی فیملی سب ٹینس میں تھی, یا اشنا کو لگا کہ مجھے ٹینس پلیئر بننا چاہیے, میں اس لیے ٹینس کھیلوں گی؟ آئی تھنک بائی دا اینڈ آف دا ڈے انفلوئنس تھوڑا سا ہو جاتا ہے, بیکاز اگر ٹینس میری فیملی میں نہ ہوتی تو شاید میں اسپورٹ میں نہ آتی. مطلب میں بچپن سے آئی واز اے اسپورٹی پرسن, لیکن ٹینس کا کوئی شارٹ آئی ڈونٹ تھنک کوئی گارنٹی تھی میں اسی میں آتی. بٹ جیسے آپ نے کہا کہ میری فیملی گیم بھی ہے میرے فادر کی سائڈ سے, تو آئی تھنک وہ انفلوئنس آپ پہ کافی کرتی ہے ٹو کم ان ٹو اے سرٹن اسپورٹ. جی, اور مجھے خود بھی پھر اوبیسلی ایک پیشن اور شوق ڈیولپ ہوا تھا. مجھے یاد ہے when I was about 10 or 11, تو میری گرمیوں کی چھٹیوں میں مطلب میرے پیپر سے گرمیوں کی چھٹیوں سے پہلے, تو میری مدر کیونکہ وہ ایکیڈمیشین ہے اور وہ خود بھی شی از بین اے ٹیچر پروفیسر, تو وہ اسٹرکٹ تھی تھوڑی اسٹڈیز کے معاملے میں, تو وہ بیچ میں بریکس دیتی تھیں. تو آئی ریممبر وہ آدھے گھنٹے کی بریک دیتی تھیں, تو مائی ڈیڈ واز واچنگ ٹینس میچ دوسرے کمرے میں, تو میں وہاں پہ گئی اور میں بیٹھ کر بس 1-2 گھنٹے ٹینس دیکھتی رہی. تو میری موم نے شی نوٹسڈ کہ شی سیڈ کہ تم پڑھائی چھوڑ کے کیا دیکھ رہی ہو نا. تو میں بہت شوق سے دیکھتی تھی پلیئرس کو, وہ فور ہینڈ کیسے مارتے ہیں, بیک ہینڈ کیسے مارتے ہیں. مطلب میرے فادر وہ ٹینس میچز شروع سے دیکھتے تھے ٹی وی پہ. ٹھیک ہے, نہیں جیسے کہ آپ نے کہا کہ شوق بابا سے آیا, تو ماما بھی تو ڈاکٹر ہے, تو کبھی یہ نہیں ماما نے کہا کہ ڈاکٹر بن جاؤ یار, بابا بھی ہے, دادا بھی ہے؟ نہیں, یہ بات میں ہمیشہ شروع سے اپنی امی کے بارے میں اپریشیٹ کرتی ہوں کہ آلدو وہ اسپورٹس پرسن خود بھی اپنے کالج میں تھی کنیڈا میں, مطلب شی یوزڈ ٹو پلے ڈفرنٹ اسپورٹس, لیکن انہوں نے کبھی مجھے ٹینس سے ڈسکریج نہیں کیا. شی از بین اے بگ پارٹ آف مائی ٹینس کریئر, اور لائک فادر سے تو میں نے شروع کی گیم, لیکن امی کی جو ایک وہ موٹیویشن اور پش ہے وہ شروع سے رہی ہے. مطلب جب انہوں نے خاص طور پہ ریزلٹس دیکھے تو ان کو اور موٹیویشن ہوئی ٹو سپورٹ می اینڈ ٹو لائک کیپ پٹنگ می ان ٹو ٹینس یا اسپورٹس, کیونکہ وہ خود بھی اسپورٹس لور تو ہیں. تو کبھی کبھی ہمیں بیٹھے بیٹھے تانے مل جاتے ہیں کہ تم لوگ میڈیسن کر لیتے, زندگی آسان ہو جاتی, لیکن پھر وہ ابو کی سائڈ پہ آئی تھنک اٹ واز اے بٹ مور, مطلب کہ میں گرمیوں میں آئی ریممبر کہ 12-1 بجے کی گرمی میں وال کے اگینسٹ اپنے گھر پہ ریکٹ پکڑ کے آئی یوز ٹو اسٹارٹ پلینگ آن دا وال. تو امی یہ چیز نوٹس کرتی تھیں, تو انہوں نے میرے فادر سے کہا کہ آپ اسے کلب لے کر جائیں, آئی تھنک اس کو شوق ہے تو آپ کو کھلائیں ادھر جا کے. تو جو کوچز وغیرہ بھی تھے وہاں پہ دے آبزرو دیٹ آئی ہیو اے پوٹینشیل, اور میں نے جلدی پک اپ کی گیم, اور اس طرح سے پھر ایسا ایسا. اچھا, ماشاءاللہ یہ بڑی زبردست بات ہے آپ کے والدین کی کہ انہوں نے نوٹ کیا کہ آپ کیا کرنا چاہتی ہیں, ورنہ آج کل بہت سے والدین ایسے ہیں جو اپنی مرضی سے بچوں کو کہتے ہیں کہ آپ ڈاکٹر ہی بنیں گے, وکیل ہی بنیں گے. بے شک اچھا ان چیزوں کو اگنور کر دیتے ہیں کہ اگر وہ ڈرائنگ اچھی کر رہے ہیں تو نہیں یہ ضروری نہیں ہے, ٹھیک ہے یہ کر لو, لیکن اس میں آپ فیوچر نہیں دیکھ پا رہے اپنا. تو آپ ایگری کریں گے وہ؟ بالکل کروں گی. مجھے تو لگتا ہے کہ جب میں پیدا ہوئی تھی تو شاید پینسل پیپر ساتھ ہی لے کر آئی تھی, بیکاز مجھے کریز تھا پڑھانے کا, چھوٹی سی. اوہ یو کی ناٹ امیجن, جو میں اپنے اسکول سے پڑھ کے آتی تھی تو وہ میں سارے اپنے ورکرز کے بچوں کو اکٹھا کر کے باقاعدہ بٹھا کے, بہت چھوٹی عمر, آئی واز ان گریڈ 1 آئی بلیو, تو میں ان کو پڑھایا کرتی تھی. استانی کھیلتی تھی. استانی کا لفظ تو جب آتا ہے نا دل میں سے ایسے کر کے غبار اٹھتا ہے کہ پلیز, ہمارے ملک میں استانی کا نام ہو جاتے وڈی استانی ہے, اور استانی کو وہ کوئی اتنی عزت نہیں دیتے. جیسے بھی آپ نے کہا کہ ان کے جو پیرنٹس ہیں اشنا کے, انہوں نے ان کو انکریج کیا, لیکن مجھے یہ بڑا افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ پیرنٹس کو چاہیے کہ وہ اپنے بچوں کو ٹیچنگ لائن کی طرف لائیں, کیونکہ ٹیچنگ لائن ایک ایسی ہے. اسپورٹس تو ماشاءاللہ بالکل ہماری زندگی کے ساتھ رہیں گے, لیکن ایک حسین ٹیچر بننا بہت ضروری ہے. شروع میں آئی ریممبر کہ جب میں پڑھائی میں تھی, جب میرے اسکول گوئنگ ڈیز تھے, تو اس میں مائی مدر یوز ٹو مطلب وہ مجھے فارمل اسیسمنٹ اور اس طرح کے ٹیسٹ نہیں مس کرنے دیتی تھی. شی واز اے بٹ اسٹرکٹ, لیکن میں تھوڑا ضد کر کے شروع میں جاتی تھی, بٹ ونس آئی اسٹارٹ میکنگ اے مارک اور میں جیتنا شروع کیا تو پھر ان کو اور موٹیویشن ہوئی کہ اچھا ٹھیک ہے. اب میرے پرنسپلز وغیرہ بھی جو تھے بہت سپورٹیو تھے شروع سے, مائی ٹیچرز, مائی فرینڈس جو اسکول میں تھے. تو اسکول میں بھی جب میں جاتی تھی میں اپنا ریکٹ اور بال لے کے جاتی تھی, اور مجھے یاد ہے کہ ہماری کینٹین کے پیچھے بال ہوتی تھی, تو میں ادھر کھیلنا شروع کرتی تھی, اور سارے جو ہے سرکل میں دے اور جتنے بھی لڑکے لڑکیاں تھے وہ اکٹھے ہو جاتے تھے. دے یوز ٹو آبزرو واٹ شی از ڈوئنگ, کیونکہ آئی ڈونٹ نو, پتہ نہیں میں بور ہوتی تھی تو آئی وڈ جسٹ اسٹارٹ ہٹنگ اگینسٹ دی وال. تو وہ ایک اسکول سے آئی تھنک. اگر میں اشنا یہ بات کروں, آپ جیسے بتا رہی ہیں کہ آپ وال کے ساتھ پلے کرنا شروع کر دیتی تھی,
कभी कभी गुस्सा भी निकाल रही होती थी या वो बस होता है ना कभी कभी बंदा गुस्से में आके भी कोई काम करना शुरू कर देता है कि नहीं ऐसा कुछ नहीं था, खुश होके खेलती थी? खुश होके खेलती थी। कभी कभी जो बहन से लड़ाई होती थी कभी मैं उसके ऊपर गुस्सा निकालने के बजाय मैं वॉल पे चली जाती थी, बट नहीं, इट वाज मोस्टली आई थिंक समथिंग दैट आई एंजॉयड। लेकिन एक अच्छी चीज है, अगर गुस्सा भी है तो आप अपनी गेम पे निकालें, किसी को तो कुछ नहीं कह रही है, तो बड़ी जबरदस्त बात है। बिल्कुल, अगर आपसे बात की जाए, खेल की बात हो रही है, तालीम की बात हो रही है, जो अल्लाह ताला ने आपको खूबसूरत आवाज़ से नवाजा है, आप लोग भी बहुत कम लोग होते हैं जिन पे अल्लाह ताला का एक खास कर्म होता है, ठीक है, ये गॉड गिफ्टेड चीज़ है। तो आपने कितनी देर हो गई, कितनी देर से आप गा रही हैं, करियर कब स्टार्ट किया आपने? जैसे अभी मैम ने कहा कि ये जो जर्म्स होते हैं ये आपके अंदर जेनेटिकल होते हैं, ऐसा ही है। आपके ये पैदाइशी कुछ ना कुछ अंदर आपके खून में होता है। हम वाकई जब अपने बच्चों के ऊपर अपनी मर्जियां थोपते हैं तो वो गलत हो जाता है, रॉन्ग हो बिल्कुल जाता है। ऐसा लाइक ही है। मेरी छोटी सिस्टर हैं, मैं चाहती हूँ कि वो बड़ी ब्यूटीफुल है, खूबसूरत है और पढ़ी लिखी है और अच्छा टॉक शॉक करती है। मैं कहती हूँ वो एंकर बने, लेकिन उसको क्या शौक है, मैं टीचिंग करूँगी। बड़ा अच्छा शौक मेरे है। पास रियली मैं आपसे उनको बिल्कुल मिला दूंगी। और वो लड़की जो है वो जॉब कर रही है, मुख्तलिफ स्कूल्स में जाती है। मैं उसे क्या कहती हूँ, बेवकूफ़ हो तुम, अपना टाइम दिल ही तोड़ दिया। नहीं, मुझे आपकी बातों ने आज बड़ा हौसला दिया, मेहरबानी। बड़ी हिम्मत हुई है मुझे और बड़ा अच्छा लगा है। उस बच्ची को ये पसंद है कि मैं एज अ टीचर जो है, जो मैं जब बच्चों में जाती हूँ पढ़ाने तो मुझे अच्छा लगता है, वो मुझे मैम कहते हैं, टीचर कहते हैं। तो नो डाउट कि अब उस्तानी का लफ्ज़ ख़त्म हो गया, जबकि इसमें जो अट्रैक्शन है वो मैम में नहीं है, इसमें बड़ी कशिश है। और इतना अच्छा उस्ताद जब होगा तरबियत करने वाला तो बच्चों की तरबियत बहुत अच्छी है। बिल्कुल ऐसा ही है, इसमें कोई मतलब शक हमारे नहीं है। यहाँ बच्चों की तरबियत नहीं हो रही, तालीम बहुत हो रही है। जैसे आपने कहा कि लोग ये समझने लग गए, बिकॉज आई एग्री विद यू, मेरा भी यही कहना होता है कि जब हम बच्चों को ये कहते हैं ना कि इनको सिर्फ इंग्लिश आनी चाहिए, अंग्रेजी बोलने वाला तो बस पास ही पास है। सो दिस इज़ नॉट गुड, बिकॉज हम लोग कहीं भी चले जाएं, मैंने बहुत मुल्कों के विज़िट्स किए हैं अपने काम के हवाले से, अल्हम्दुलिल्लाह पूरा यूरोप, पूरे मतलब हर मुल्क में जाती हूँ, बिकॉज हम लोग आर्टिस्ट हैं, हम लोगों को जाना पड़ता है। मैं एक्ट्रेस भी हूँ एंड सिंगर भी हूँ, तो मेरे काम के हवाले से मुझे बहुत ज़्यादा जो है वो विज़िट करने पड़ते हैं बाहर। मैंने जो रियलाइज़ किया, हमारे मुल्क से खूबसूरत मुल्क कोई नहीं, इसमें कोई शक नहीं है। रियली आई लव माई कंट्री एंड और जितना प्यार, जितनी मोहब्बत यहाँ पे है, बिकॉज हमें यही मिट्टी जो है वो समझ लें कि परवान चढ़ाती है। हमारी माँ है यहाँ पे और हमारी ये वाली माँ भी है, तो हम लोग इससे प्यार नहीं करेंगे तो हम कुछ भी नहीं है। तो मतलब जुबान किसी की है, आप गोरों के पास जाएं, उन्हें कहीं उर्दू बोले, नो वे, ना वो शौक से बोलते हैं ना उन्हें आती है। आप अरबियों के पास चले जाओ, उन्हें कहीं उर्दू बोले, नो वे। सो हम लोगों की जुबान क्या इतनी कम है, हमारी जुबान बहुत खूबसूरत है, इतनी मीठी जुबान है उर्दू। तो मैं ये कहती हूँ कि ऐसे टीचर्स जो है, इन लोगों के पास बच्चों को भेजना चाहिए। हमें ये सिलेक्शन करनी चाहिए कि हम अपनी औलाद को कहाँ भिजवा रहे हैं। बिल्कुल ऐसे लोगों के पास भिजवाएं। इसीलिए तो ये मेरे प्रोग्राम में बैठी हुई है, हमने इनको सिलेक्ट किया कि हमें कैसे टीचर्स चाहिए सोसाइटी में, ताकि हमारे बच्चे कुछ सीख सके। जैसे कि बात हो रही है कि तालीम बहुत दी जा रही है, पढ़ाया बहुत जा रहा है, तरबियत नहीं की जा रही, तरबियत नहीं काम करने की जरूरत है। टीचर्स के अलावा बड़ा अच्छा लगा, सिर्फ टीचर की जिम्मेदारी नहीं है उन पे इतना काम किया जाए, या आपके वालिदैन की भी जिम्मेदारी है। आप जो भी चीज़ें सीखते हैं वो अपने घर से सीखते हैं, इसमें कोई शक नहीं। स्कूल में जाके उन चीज़ों को पॉलिश किया जाता है, लेकिन आप अपनी सारी जिम्मेदारियां सिर्फ टीचर पे भी ना छोड़ दें कि हाँ ठीक है, एक अच्छी टीचर है तो वो सब कर लेगी। नहीं, आपकी भी जिम्मेदारियां हैं। आपकी बात कर रहे थे करियर के, सिंगिंग के काम के हवाले से मैं बात करूंगी। I'm sorry, मैं इनकी बातें अच्छी लगी, इनकी बातें बड़ी अच्छी लगी कि मेरा दिल किया मैं उन पे थोड़ा सा डिस्कशन करूं। और मेरा जहाँ तक ताल्लुक़ है, मैं एक्टिंग भी करती हूँ एंड सिंगिंग भी करती हूँ। और ये एक जरासीम जो है ना, वो ऐसे ही जेनेटिक था मेरे अंदर ही। मतलब मेरी फैमिली में कोई और शोबिज़ में नहीं था। अच्छा, कोई सिंगर भी नहीं है? नो वे, इसलिए कि इसमें इजाज़त ही नहीं थी। हम लोग शाह हैं तो मुश्किल था बड़ा। और सबसे पहले जब मैंने ये स्टेप लिया तो मेरे घर वालों ने ही मुखालफत की। अच्छा, मतलब जब मैं तालीम हासिल कर रही थी, बच्ची थी, कोई 9 साल की थी,
تو اس وقت میں جہاں ٹیوشن پڑھنے جاتی تھی تو ان کی طرح ایک تھی جو مجھے ٹیچ کرتی تھی, پڑھاتی تھی, تو انہوں نے جو ہے نا وہ مطلب شوق سے وہ سیکھ رہی تھی, شوق سے جسٹ, ان کو کوئی مطلب وہ پروفیشنل ہی نہیں تھا. تو سنگنگ سیکھ رہی تھی؟ یس, اچھا, شوق سے سیکھ رہی تھی, حالانکہ ان کی کوئی خاص آواز بھی نہیں تھی. سن رہی ہوں گی وہ آپ آج آپ کو بتا دیتی ہوں, سن رہی ہوں گی آپ کو. نہیں, وہ ہنس رہی ہوں گی کیونکہ میں نے اکثر ان کو کہا, کیونکہ ان کے سیکھے ہوئے گانے پھر میں نے جب گائے تو مجھے بڑی اپریسیشن ملی, اور ان کو دیکھ کے نا میں ایسے نیچے بیٹھی ہوئی ان کو یوں دیکھتی رہتی تھی. تو ایک چیز ان کو استاد یاد کروا رہے تھے ایک دن, تو وہ 8 دن سے ان کو آ نہیں رہی تھی. ٹھیک ہے, تو مجھے جو بندہ کہہ سکتا ہے نا, اس کے اندر سے آوازیں اٹھ رہی ہوتی ہیں, مجھ سے کروا لو یہ کام, مجھ سے کروا لو, مجھے آتا ہے. تو میں نے اپنے ان کو کہا جو استاد تھے ہارمونیم پہ, اور وہ میں نے ان کو کہا سر اگر آپ کہیں تو یہ والا میں آپ کو سناؤں. مطلب ان کو سکھاتے سکھاتے مجھے اتنا یاد ہو گیا ہوا تھا, میں گھر بھی جا کے گنگناتی رہتی تھی. مجھے مطلب ایک نیچرلی سا یہ شوق تھا, بہت زیادہ شوق تھا. پھر کچھ آپ کے انوائرمنٹ آپ نے سنایا ان کو؟ پھر میں نے ان کو سنایا, میں نے کہا جی سر یہ میں سنا دیتی ہوں. تو انہوں نے کہا جی آپ سنا دیجئے. اچھا چلو تم سنا دو. ایسے انہوں نے کہا نا کہ بچی یہ کہاں سے اس طرح سنا سکے گی. وہ میں نے بالکل سر کی طرح سنایا نا. ارے تو وہ چھوڑ کے ہارمونیم تو مجھے دیکھنے لگے, مجھے کہتے ہیں کڑیے تو کی تھی کڑی. میں نے سمجھا کسی سنگر کی ہے, کسی استاد کی ہے. میں نے کہا جی نہیں, یہ نیچرلی ہی ہوتی ہے, آواز اللہ کی عطا ہے, اس کو پالش ہمارے استاد کرتے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. تو یہی رہا بس, آواز اچھے ہونے پہ پھر انہوں نے مجھے فری سکھانا شروع کر دیا, چوری گھر والوں سے سیکھنا میں نے شروع کر دیا. انہوں نے کہا کہ میں آپ کو جو ہے وہ سکھاؤں گا, میرا شوق آ رہا ہے, آپ کی اتنی اچھی آواز ہے تو اس کو ویسٹ مت کرو. کوئی بھی ٹیلنٹ ہے نا, جب استاد اس کے ساتھ, اس ٹیلنٹ کے ساتھ فیئر ہوتا ہے نا, اس بچے کے ساتھ نہیں, میں کہوں گی اس ٹیلنٹ کے ساتھ, کہ یار اس بچے میں یہ ٹیلنٹ ہے تو فیئرلی اس کو لے کے اسی طرف پش کیا جائے, تو وہ میرے خیال سے بہت بڑے لوگ بنتے ہیں. زبردست. آپ اگر میں کہوں کہ آپ 9 سال سے گا رہی ہیں تو اس میں کوئی غلط نہیں ہوگا ماشاءاللہ سے, کیونکہ کافی عرصے سے آپ گا رہی ہو, اور زبردست انداز میں جیسے انہوں نے بیان کیا کہ میں وہاں پہ پڑھنے جاتی تھی, جسے اللہ تعالیٰ نوازنا چاہے نا تو وہ راستے اسی طرح سے بن جاتے ہیں. حالانکہ سنگنگ کا جو دورانیہ ہے میرا وہ ٹوٹلی 8 ایئر کا ہے ابھی, مطلب مجھے 8 سال ہو گئے ایز اے پروفیشنلی کام کرتے ہوئے. لیکن وہ سارا ٹائم جو ہے وہ میں چھپ چھپا کے سیکھتی رہی, لیکن اپنے اندر کا جو مطلب میرا شوق بھی تھا, ٹیلنٹ بھی تھا, اس کو میں نے دبایا نہیں. پھر جب یہ سمجھ لگے باہر لانے کا وقت آیا, پھر مخالفتیں بھی بہت زیادہ جھیلی اور فائٹ بھی کی, بہت فائٹ اس طرح سے کی کہ سمجھ لیں کہ جیسے بندہ کہتا ہے نا کہ لو پھر جنگ دے میدان چھلانگ لگا, مطلب ویسے کہ اس طرح سے. زبردست زبردست, ٹھیک ہو گیا. لیکن الحمدللہ کہ اس میں لیکن اب کافی حد تک چیزیں چینج ہو گئی ہیں, لوگ سنگنگ کی طرف آ رہے ہیں, پیرنٹس بھی پھر آہستہ آہستہ سبھی نے صلح بھی کر لی, ملاقات پہ خود ہی وہ خود بتانے نہیں میم, وہ خود بتانے لگے شوق سے. جب چینل پہ اچھے سے میرے پروگرام, ہماری بیٹی ہے, ہماری بہن ہے, کزن ہے, ہاں ساڑی کڑی. ویری نائس. آپ کو ایسے ہی کام کرنے چاہیے کہ لوگ اگر آپ کو دیکھیں تو وہ پراؤڈلی یہ کہیں کہ ہماری بیٹی اور ہماری بہن ہے یا ہماری کزن ہے. اور اگر آپ کوئی ایسا کام کرنا چاہتے ہیں, اگر گھر والے الاؤ نہیں کرے, اس کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے کہ آپ پیار سے بات کرنا شروع کرتے, 1 دن 2 دن. آپ کے پیرنٹس کبھی بھی آپ کے لیے غلط نہیں سوچیں گے, یہ چیز کنفرم ہے. چاہے وہ ماڈرن پیرنٹس ہیں, چاہے وہ کسی دیہات میں رہنے والے والدین ہیں, ایسا نہیں ہوتا کہ وہ آپ کے لیے کچھ غلط سوچے یا کوئی ایسا راستہ آپ کو اس طرف لے جائیں جو آپ نہیں کرنا چاہتے. ہاں تھوڑا پرابلمز آتی ہیں ہر کام لائف میں, لیکن انہیں ساتھ ساتھ لے کے چلنا چاہیے اپنے پیرنٹس کو, اپنی فیملی کو. بات کیجیے بچوں کے بیہیویئر کی. آج کل بچے تھوڑا زیادہ غصہ کرتے نظر آتے ہیں, یا بالکل چپ نظر آتے ہیں. 2 طرح کے بچے ہوتے ہیں, یا ایک کلاس میں بچہ بڑا خاموش ہوتا ہے, بات ہی نہیں کر رہا ہوتا. بچوں کے بیہیویئر پہ کام کرنے کی کتنی ضرورت ہے, اور اسکول والوں کو کتنا کام کرنا چاہیے؟ زلین ٹائمز, ملین بلین زلین ٹائمز, کیونکہ بیہیویئر از ڈائریکٹلی فرام یور ہیڈ, اینڈ اف یو آر ناٹ مینٹلی ہیلدی تو فزیکلی تو ہم جتنے مرضی فٹ ہو جائیں, جم چلے گئے, بھاگ لیا, دوڑ لیا, ماشاءاللہ اسپورٹس کو آگے لے آئے, لیکن اگر آپ مینٹلی ویک ہیں تو پھر آپ کی کوئی بھی جیت آپ کی جیت نہیں ہو سکتی. لہٰذا بچوں کے بیہیویئر پہ کام کرنے سے پہلے ان کے ماں باپ کے بیہیویئر پہ کام کرنا بہت ضروری ہے. کیونکہ میرا اسکول ہے تو میں نے یہ نوٹ کیا ہے کہ جب بچے گھر جاتے ہیں تو وہ انوائرمنٹ ڈفرینٹ ہے, اسکول کی ایک ڈفرینٹ انوائرمنٹ ہے. میرا اسکول جو ہے, میں ہمیشہ اسے کہتی ہوں اٹ از یور سیکنڈ ہوم. یہ ایک ایسا گھر ہے جس میں آپ کو محبت دی جائے گی, آپ کی ہر پرابلم کو سالو کیا جائے گا, بیکاز
مجھے اچھا لگتا ہے کہ پرابلم سالو کی جائے. اس میں جیسے ابھی آپ نے کہا, میں اس میں بالکل لنک کروں گی کہ پیرنٹس جو ہیں وہ آپ کو مسٹر اپ کرتے ہیں, آپ کو کریج دیتے ہیں, لیکن جب آپ نے پروفیشن چوز کرنا ہوتا ہے تو وہاں پر جو میرا ایکسپیرینس ہے وہ پیرنٹس کو ان کا شوق دیکھ کر ایک شوق لگتا ہے, یہ کیا کر رہے ہو, تو یو ہیو ٹو ڈو واٹ وی وانٹ یو ٹو ڈو. اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ تم ایک بہت آسم قسم کے پولیٹیشین بنو, ویسے تو ہمارے پاس پولیٹیشینس کی ریئل سینس میں کمی ہے, لیکن وہ کہتا ہے کہ میں نے پولیٹیشین نہیں بننا یا میں نے اس لائن میں نہیں جانا, آئی وانٹ ٹو بی اے ہاکی پلیئر. ہاکی آپ کو پتا ہے ذرا ہمارے ملک میں کافی نیچے بیچاری جا چکی ہوئی ہے, تو پیرنٹس کبھی بھی اس کو آنے نہیں دیتے آگے. میرے پاس فٹ بال کا ایک بیٹا تھا, میں نے پیرنٹس کو بلا کر کہا اس کی فٹ بال آسم ہے, اس کو آپ لے جائیں اور اکیڈمی میں ڈال دیں, کیونکہ تو پڑھتا ہی نہیں ہے, اس کے دماغ میں صرف بال رہتا ہے, فٹ بال. سو انہوں نے کہنا مانا, اس کو اکیڈمی میں ڈالا, اینڈ ہی از این آسم فٹ بالر, وہ آگے بھی جا کے مزہ کرے گا اپنی زندگی میں. تو آپ کو ٹیلنٹ لیا, آپ نے اس کی مینٹل ہیلتھ پہ کام کرنا بہت ضروری ہے, لیکن مینٹل ہیلتھ کے ساتھ آپ کی فزیکل ہیلتھ کا ہونا بھی ضروری ہے. جو میں دیکھ رہی ہوں, سوری ٹو سے, وہ یہ ہے کہ بچے کے گھر میں شدید انٹرفیرنس ہے, باپ کا ماں کے اوپر شدید سختی سے بات کرنا اور اس میں سے شدید نقص نکالنا, اور بچوں کے سامنے ماں کو چپ کرانا, شٹ اپ کال دینی کہ آپ چپ کر جائیں, میرا بیٹا تو ایسا نہیں ہے, آپ کیا باتیں کر رہی, دس از واٹ آئی ایم ایکسپیرینسنگ. اس میں کیا ہوتا ہے کہ بچے کے دل میں آہستہ آہستہ یہ بات بیٹھتی رہتی ہے, میری ماں کا تو دماغ خراب ہے, دس از واٹ آئی ایم لسننگ, او میری ماں تو لیکچر دیے بغیر رہ نہیں سکتی, یہ نہ کرو وہ نہ کرو. والد صاحب رات کے 10 بجے آتے ہیں, یہ میں ہر جگہ کہتی ہوں, گاڑی میں بٹھاتے ہیں, چکر کھلاتے ہیں, 20 روپے کی, اب تو خیر سوری 20 روپے کی کون نہیں ہے, 100 روپے کی ہو گئی ہے, اب تو ہر چیز میں 100 روپے ایڈ کر دیے. حکومت کا تھینک یو, حکومت آپ نے اتنی مہنگائی کر دی, تو وہ کون بھی مہنگی ہو گئی. اب وہ کون کھلاتے ہیں اور آپس کی باتیں کرتے ہیں, اور وہ بچے کوئی بات نہیں کرتے سوائے کہ ماما نے یہ کہہ دیا, ماما نے یہ کر دیا. اور پھر جو گھر میں اگر دادو ہیں تو ماشاءاللہ ہیں, کیونکہ میں ابھی بھی یہ فیس کر رہی ہوں کہ وہ میرے بچوں کے جو پیرنٹس ہیں, اسکول کے جو اسٹوڈنٹس ہیں, وہ میرے بچے ہیں, تو وہ ڈیسیجن بھی نہیں لے سکتی مائیں اگر اس گھر میں دادی ہے. جوائنٹ فیملی سسٹم ہم کہتے ہیں نا, وہ جی جوائنٹ فیملی سسٹم کی تو کیا ہی بات ہے, اس کو پروموٹ کریں. اس کو پروموٹ جب کریں جب آپ کے جو گھر میں رہنے والی بزرگ ہے وہ ایک پازیٹیو مائنڈ سیٹ کی ہے, اس کو میرے پاس بھیجیں پلیز, میں ذرا اس کی پازیٹیوٹی کو چارج کروں تاکہ وہ زندگی میں دوسروں کو چارج کر سکے بجائے ڈسچارج کرنے کے. تو ہوتا یہ ہے کہ جو بچے ہیں وہ ایک ایسے ماحول میں, اس میرے اسکول سے نکل کر جب جاتے ہیں, وہ ماحول بالکل ڈفرینٹ ہے, اس میں کوئی عزت نہیں دی جاتی کسی بھی ریلیشن کو. اس میں باقاعدہ جو گرینڈ پیرنٹس ہیں, سوری گرینڈ پیرنٹس ڈونٹ کل می, وہ پیرنٹس کو بٹھا کر تو وہ پوچھتے ہیں اچھا نہیں آج اسکول کی ہویا سی, پرنسپل نے کہڑے کپڑے پائے سن, اچھا حالی تکر نیل پالشاں چل دی ہیں, اور بچے اتنے سویٹ ہے, اگلے دن آ کے بتاتے ہیں میم آپ کو پتا میری دادو کیا کہہ رہی تھی. میں نے کہا ہاں یہ کہاں ہوگا, یس میم آپ کو کیسے پتا لگا, مجھے بتانے کے لیے. تو ہم بچے کی مینٹل ہیلتھ میں کیا کام کریں گے, ہم تو اس کو بٹھا کر گروپ ڈسکشن میں نیگیٹو کہہ رہے ہیں کہ تم نے مجھے بتانا ہے پوپھی نے کیا کھلایا تھا, خالہ بولتی بڑا تمہاری خالہ اندر کمرے میں بیٹھی تمہاری ماں کیا کر رہی تھی, کس سے بات کر رہی تھی, فون کتنی دفعہ بجا, واٹ از دس. آپ کیا کام کریں گے اس کی مینٹل ہیلتھ پر. آپ کے اسکول میں 250-300 بچہ ہے, اس کے ماں باپ کو ملا کے 1000-1500 کو آپ انکریز کرتے ہیں, وہ 1000-1500 جب میرے سامنے آ کر بیٹھتا ہے وہ تو اپنے رونے نہیں اس کے ختم ہوتے. دے مائی آسم مدرس ماشاءاللہ نظر نہ لگے, وہ تو ان کی تو ٹکے کی ویلیو نہیں ہے گھر کے اندر. تو وہ اپنے اور بچے دیکھ رہے ہیں کہ میری ماں چپ چپ کے روتی ہے, میرے سامنے آ کے آنسو صاف کر لیتی ہے, میری دادوں نے کیسے بولا میرے ماں, میرے پھپھو نے کیسے بولا. تو ہمارے بچے تو ایک اتنے, میں آپ کو بتا نہیں سکتی کہ وہ کتنی شدید نیگیٹو کوالٹی میں پل بڑھ رہے ہیں. اس کے باوجود اگر وہ اچھا کام کرنے کی کوشش کرتے ہیں, ہیٹس آف ٹو دا چلڈرن. بچے ہمارے بہت اچھے ہیں, لیکن جو ہم ہیں بزرگ سو کالڈ, او جی سامنے تو سارا کچھ پتا ہے جی, اے والسی اب تو خیر گڈ گولڈن ہے, اے والسی تو پچ چٹے نہیں کیتے. او مائی گاڈ یار واٹ آر یو ڈوئنگ, میم کی باتیں بڑی کمال, مہربانی لائف ٹو یور چلڈرن. آپ تو بچوں کی زندگی ان سے لے رہے ہیں. میم جیسے آپ نے بات کی کہ ہم اپنے بچوں کو اس طرح سے سکھا رہے ہوتے ہیں گھر میں کہ پھپھو کیا کر رہی ہے, خالہ کیا رہی ہے, واٹ ایور جو بھی آپ کا رشتہ ہے. کبھی دادوں کی طرف سے ہو رہا تھا, تو یہ نیگیٹو چیزیں جو ہے کبھی کبھی ماں کی طرف سے بھی آ رہی ہوتی ہیں. بھلا کیوں آ رہی ہوتی ہیں. ماں جب دیکھتی ہے نا صبح سے لے کے 9 بجے تک اس کی بیزتی ہوئی ہے کہ تم نے کھانا کیسے پکایا, نمک کتنا کام میں, تم کرتی کیا ہو, کریکٹ. تو جب وہ بچہ آتا ہے نا, وہ جب اس کو پڑھانے بیٹھتی ہے اور وہ دیکھتی ہے کہ یہ میرے بات نہیں مان رہا, تو دین شی ٹیلز دیم تمہاری دادوں نے آج سارا دن میری زندگی کا بیڑا غرق کر دیا, تمہارا جو باپ ہے رات کے 12 میرے سے پہلے آتا نہیں, اور تم نے نوٹ کیا بیٹا وہ جب آتا ہے ویسے فون پہ لگ جاتا ہے, ٹیکسٹنگ تو اس کی ختم ہوتی نہیں, مجھ سے تو وہ امپورٹنس اپنی لائف میں مجھے دیتا ہی نہیں. دین دا کڈس بیکم, ماں کدھر جائے, ماں ہیلو ہیلو جدھر بھی ہو آؤ میرے پاس, کیوں, بیکاز یو ہیو ٹو ٹیچ دا مدرس کہ چھوڑ دو دماغ سے نا, اس آدمی کو نکال دو, اس کو چھوڑو نا,
اس آئیڈیا کو دماغ سے نکال دو دیٹ یور ہسبینڈ از ناٹ گوئنگ ٹو چینج, بٹ ہسبینڈز آر آلسو ہیونگ پرابلم بیکاز آف دا وائفز. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ جی خواتین جو ہیں وہ ٹاپ پر ہیں اور میاں نہیں ہے, لیکن میاں ہی ہیں, اور میاں تو آپ کو پتا ہے نام بڑا زبردست آج کل ہٹ ہے. بالکل بڑی زبردست بات آپ نے کی ہے کہ ہم اپنے گھر میں بچے کو یوز کر رہے ہوتے ہیں اپنے مقاصد کے لیے, ڈفرینٹ دادوں, پھر ہم لوگ کیوں یہ امید لگا کے بیٹھے ہوتے ہیں جب وہ بچہ بڑا ہوگا ہماری خدمت کرے گا. آج کل کے بچے چینج ہو گئے ہیں, انہیں پیرنٹس کا عزت نہیں کرنی آتی, وہ ویلیو نہیں رہی, تو پھر کہیں نہ کہیں ہم سب شامل ہیں ان چیزوں میں. ایک بچے کو اگر ہم کہیں کہ بدتمیز ہو گیا یا وہ بچہ بات نہیں مانا تو کہیں نہ کہیں ہم سب انوالو ہیں ان چیزوں میں. بڑی زبردست بات کی. اور اب اگر ہم بات کریں کہ اسکول میں بچوں کے بیہیویئر پہ کتنا کام کرنا چاہیے, یہ تو ہوگی گھر کی بات. گھر والے تو نہیں کر رہے, یا ان کے 100 پرابلمس ہیں, مدرس کے, دادوں کے, نانوں کے, چچا کے, پھپھو کے, شاید ان سے بات کی جائے تو وہ بھی آپ کو ایک لسٹ نکال کے دے کہ یہ ہماری پرابلم ہے, ہم سے بھی پوچھیں, ہوگی یقیناً ہوگی. لیکن ہمارا بچہ اگر اسکول آ گیا ہے, ہم جہاں پہ اتنا پے کر رہے ہیں اپنے بچے کے لیے, ایک سیلری کا ایک اماؤنٹ ہوتی ہے جو ہم اپنے اسکول کو دے رہے ہوتے ہیں, اس میں آپ میرے ساتھ ایگری کریں گے, ٹھیک ہے. ہم اپنے بچوں کو اسکول میں کیا دے رہے ہیں, صرف گریڈز, گولڈ میڈل, یا اس کے علاوہ اس پہ کام کر رہے ہیں؟ میں تو کر رہی ہوں. آپ کر رہے ہیں؟ جی بالکل کر رہی ہوں, اور میں یہ لفظ ہر جگہ بولتی ہوں, آٹے میں نمک, لیکن پھر میں نے دیکھا اگر نمک نہیں ہے تو آٹا ڈفرنٹ پکتا ہے, گوند گوند کے رہ جاؤ, جب تک اس کی نمک کی چٹکی ڈالو گے تو وہ یار بہ گیا, آٹا بیٹھ جاتا ہے. اسی طریقے سے اگر نمک آپ کی ہانڈی میں نہیں ہے تو اس میں تو نمک ہی نہیں ہے. ڈاکٹر نے ہمارا نمک کم کر دیا, سو نمک از دا فرسٹ انگریڈینٹ. میرا اسکول بے شک آٹے میں نمک ہے لیکن نمک ہے, تو نمک مینس نمک حلالی سکھائی جا رہی ہے. تو what we do is this, as a principal I train my teachers کہ بیہیویئر کو کیسے لے کے چلنا ہے. میں ہر جگہ موجود نہیں ہو سکتی, تو جب میں ریپلیکاس پیدا کروں گی کہ میں ٹرین کروں گی آنے والے لوگوں کو, تو وہ ٹرین ہو کے جب کلاس میں جائیں گے تو وہ جملہ بھی وہ بولیں گے جو میں بولوں گی, کہ آپ نے جملے یہ بولنے ہیں, نیگیٹو جملہ نہیں بولنا. لیکن اس کے باوجود میں نے نوٹ کیا کہ کیونکہ ہماری خواتین کیونکہ کافی مشکل وقت میں سے گزر رہی ہوتی ہیں موسٹلی, تو وہ میرے کہنے کے باوجود بھی اگر کوشش کرتی ہیں کوئی غلط جملہ بولنے کی, تو میں بلا کر بڑے مسکرا کر کہتی ہوں آپ نے یہ جملہ نہیں بولنا نیکسٹ ٹائم. اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہمارے جملے ایز ٹیچرز بڑی جلدی پکڑے جاتے ہیں. ماں باپ کے گھر میں گالی گلوچ بعد میں پکڑا جاتا ہے, لیکن اسکول کیونکہ ہمیں بھیجا جاتا ہے اور ہمارے جو بچے ہیں وہ ہمارے لیے امانت ہوتے ہیں, ہم انہیں مار نہیں سکتے یا جھنجھوڑ نہیں سکتے, بیکاز آئی ڈونٹ بلیو ان اٹ کہ آپ بچوں کو جو امانتاً آپ کے پاس آتے ہیں آپ ان کے ساتھ کوئی بھی ایسا رویہ یا کوئی ایسا جملہ بولیں جو ان کو ہرٹ کرے. مگر یہ دنیا ہے, اس میں ہرٹ بھی چلے گی, اس میں لوگ آپ کو تانے بھی دیں گے, لوگ آپ کے بارے میں ججمنٹل بھی ہوں گے کہ او واٹس گوئنگ آن. بچوں کے بارے میں بھی ایسا ہے. تو اس کے بیچ میں مائی ٹیچرز اللہ پاک کی مہربانی سے دے ڈو ناٹ یوز سرٹن جملاز, اور وہ ایسی ٹریننگ ہر حال میں ہر جگہ پر جس میں ہم ان کو ایک ہیلدی انوائرمنٹ دے سکیں, کو بیہیویئر اچھا ہو. کمیونٹی سروس, اپنے ملک سے محبت, بڑوں کی عزت, چھوٹوں سے شفقت, غریبوں کے ساتھ آگے بڑھ کے جانا, یتیموں کا خیال رکھا اور مسکین کو اور بھوکے کو کھانا کھلانا. دس از واٹ آئی ڈو ان مائی اسکول. زبردست, ویری نائس. یہ بڑی ضروری چیزیں ہیں جو آپ نے ذکر کیا. یہ جس اسکول میں سکھائی جائے گی وہ بچہ کبھی بھی کسی زندگی میں کسی مقام پہ بھی ناکام نہیں ہوگا اگر وہ بچہ سیکھ جاتا ہے وہ چیزوں کو. اور ایک بات سے میں ایگری کروں گی, جو آپ نے ایک ماں کا منظر کشی کیا ہے کہ یہ اس کے ساتھ ہو رہا, تو اس کے بعد وہی ماں کسی اسکول میں ٹیچر بھی ہوتی ہے, تو پھر وہ جو ٹیچر ہوگی پھر وہ کیسے بیہیو کرے گی باقی بچوں کے ساتھ, تو یہ ساری چیزیں بہت لنک کر رہی ہوتی ہے. زبردست بات کی ہے جی. تعلیم کے ساتھ ساتھ اب ہم کھیل کی طرف آئیں گے کہ کھیل میں کیا ہو رہا ہے. اگر آپ نے ٹینس کو چوز کیا, ٹینس پلیئر بہت کم نظر آتے ہیں, ماشاءاللہ سے آپ تو نظر آتی رہتی ہیں ٹی ویز پہ بھی اور ہر جگہ کہیں نہ کہیں نظر آ رہی ہوتی ہیں, بہت کم نظر آتے ہیں. آپ نے نوٹ کیا ہوگا ٹینس پہ اتنا کام نہیں کیا جا رہا, یا کیا جا رہا ہے کہ سٹارٹ کر دیا ہے کام کرنا, اس کے باوجود آپ نے ٹینس کو چوز کیا ہے؟ نہیں, لائک اے سیڈ کہ بہتر ہو رہا ہے. ہمارے ٹورنامنٹس کافی سال میں ہوتے ہیں اور اس گیم میں مطلب لائک پرائز منی ریشو لائک اے سیڈ وہ تھوڑا امپروو ہونے والا ہے, بٹ نو ڈاؤٹ کہ امپروومنٹ ہے. دیو اسٹارٹڈ اے نیشنل ٹینس پروگرام فار دا پلیئرز جونیئرز اپ کمنگ ہے جی, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم میں کہوں گی کافی گنجائش ہے. اوبیسلی اے لاٹ آف روم فار امپروومنٹ, اور جو اپ کمنگ ٹیلنٹ ہے پاکستان کا ان پہ بھی لائک like sponsorships, funding, کیونکہ international exposure is very important. And I would say کہ as far as I'm concerned, مطلب اللہ کا شکر ہے I've been lucky, مجھے FFC میں support کیا. I was a sports ambassador for 3 years, مطلب میں travel اسی لیے international زیادہ کر سکی. Juniors میں بھی my parents supported me as well بیچ میں, and a few banks supported me. مطلب sponsorships I would say is the most important thing جب player اچھا کر رہا ہو national level پہ when he's coming up or when she's coming up, because in this game international, بلکہ کسی بھی sport میں I think to move ahead international exposure is very important. So یہ کچھ factors ہیں that I feel کہ the government and the federation all need to look over.
کیونکہ جب آپ پلیئرس سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ہم باہر جا کے اچھا پرفارم کریں, اٹس ناٹ سم تھنگ جو وٹ جسٹ ہیپنز, یو ہیو ٹو میک اٹ ہیپن. اور پاکستان میں آئی فیل یہ چیز تھوڑی سی ہے کہ پلیئرز کافی پیشن پہ بھی اپنے چل رہے ہوتے ہیں, مطلب اور ان ایوری اسپورٹ آئی تھنک, مطلب ٹھیک ہے وی گیٹ فیسلٹیز اینڈ آل دیٹ, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم بہت گنجائش ہے, بہت زیادہ. اگر آپ یہ کہیں کہ ابھی یہ پہلا اسٹیپ ہے جو انہوں نے اسٹارٹ کیا ہے تو ایسا ہی ہے, ابھی اسٹارٹ ہو گیا ہے لیکن اتنا کام نہیں ہو رہا. اگر بات کی جائے کرکٹ کی تو اب کرکٹ پہ کافی خواتین کی کرکٹ پہ کافی کام ہونا شروع ہو گیا ایز کمپیئر ٹو ٹینس, کہ نہیں ہمارے یہاں بھی کام ہو رہا ہے. دیکھیں اف یو ٹاک اباؤٹ سب کانٹیننٹ, آئی تھنک کرکٹ ناٹ جسٹ ان پاکستان, اگر آپ انڈیا دیکھیں, اف یو لک ایٹ شری لنکا, آئی تھنک کرکٹ ول آلویز بی دیئر نمبر ون اسپورٹ. نہیں پاکستان میں پہلے خواتین کا کرکٹ پہ بھی اتنا کام نہیں ہو رہا, جی اس بات میں اگری کرتی ہوں کہ ویمن کرکٹ کو اب جا کر پچھلے کچھ سالوں میں آئی تھنک زیادہ ایکسپوجر اور زیادہ وہ ایک آئی وڈ سے ایک لائم لائٹ ملی ہے. سو ان اے وے اچھی بات ہے کیونکہ ویمن اسپورٹس از کمنگ اپ, اور آئی تھنک جو شری لنکا کی ٹیم آئی ہے پاکستان اوڈی کے لیے, آئی تھنک یہ اچھا اسٹیپ ہے. سو دیٹس مے بی این اوپننگ ٹو ادر اسپورٹس ایز ویل. ہمارا آئی نو ڈیوس کپ ٹائی ہماری انڈیا کے اگینسٹ پاکستان میں ہونی تھی, وچ واز سپوز ٹو بی ہیلڈ ان سپٹمبر, بٹ انفارچونیٹلی کشمیر کے ایشو کی وجہ سے اور یہ سیکورٹی ایشوز کی وجہ سے اٹ گاٹ پوسٹ پون ٹو نومبر. سو ابھی بھی کوئی شیورٹی نہیں ہے دیٹ انڈیا ول کم ٹو پاکستان پلے, بٹ وی آر ہوپنگ کہ اللہ کرے ٹینس کے علاوہ مطلب کرکٹ کا کیونکہ ایک اوپننگ ہوئی ہے, سو باقی اسپورٹس کی بھی انٹرنیشنل ٹیمز دے کم ٹو پاکستان, اور ہمیں ہوم گراؤنڈ پہ بھی کھیلنے کا ہے, کیونکہ یہ ٹیم بھی تقریباً 10 سال کے بعد پاکستان آئی, انٹرنیشنل کرکٹ 10 سال کے بعد پاکستان میں واپس آئی ہے, تو ہم بڑا خوش ہیں. اور اسی طرح باہر والے کھلاڑی بھی آتے رہے, اور ٹینس پہ بھی بہت زیادہ کام کیا جائے, ہم یہ بھی کہنا چاہیں گے, کیونکہ جیسے کرکٹ پہ کام ہونا شروع ہو گیا ہے خواتین کے لیے, اسی طرح ٹینس پہ بھی کام ہونا شروع کر دینا چاہیے. اگر بات کی جائے سنگنگ کی تو میں چاہ رہی ہوں کہ کچھ تلخ حقیقت سامنے لا رہی ہے میم, لوگوں کی, ٹیچرز کی, پیرنٹس کی, ہر طرح کے لوگوں کو بتا رہی ہیں کہ ان کے بیہیویئر کیسے ہیں, تو پھر ہم بچوں سے کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو میں چاہوں گی آپ ان باتوں کے ساتھ ساتھ تھوڑا گانا بھی سنا دیجیے اپنی خوبصورت سی آواز میں, تاکہ ہم انجوائے بھی کریں ساتھ ساتھ. بالکل, میں آپ کو ایک صوفی کلام جی ضرور ہے, جگنی, میری کافی لوگوں میں فیم بھی ہے اور لوگ پسند بھی کرتے ہیں, تو میں وہ سناتی ہوں. ہاں ضرور. اور میم کی باتیں تو میں نے پروگرام کے بعد بھی بیٹھ کے سنی مہربانی, کیونکہ بڑی مزے کی ہیں. لیکن ایک چیز میں تھوڑی سی یہاں پہ آپ کو یہ کہنا چاہوں گی, if you don't mind, کہ بعض لوگوں پہ میں نے دیکھا ہے کہ بیچارے مرد جو ہے نا وہ مظلوم ہے, خواتین ہے بھی ہیں. یہ بھی ہے معاملہ تھوڑا سا نا, کیونکہ حالانکہ ظلم تو ہم بھی سہ رہے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے جی. ماشاء اللہ, ویری نائس. آپ نے بڑا زبردست انداز میں اس کو پڑھا اور بڑا مزہ, آپ بڑا خوش ہو رہی تھی. صوفی کلام چھوٹا لفظ ہے, میں خوش ہو رہی تھی. آئی واز میزمرائزڈ, تھینک یو سو مچ. جیسے جادو ہو جاتا ہے, کیونکہ جو آپ پڑھ رہی تھی, اگر صرف یہی ہمارے بچے پڑھ جائیں اور سمجھ جائیں کہ جب ہم اپنے اللہ پاک کے ملنگ بن جاتے ہیں تو ہمیں دنیا کی کوئی طاقت نہیں تنگ کر سکتی. ہم بالکل رہتے ہیں, مگر ملنگ اس کا ہونا چاہیے, یہ ضروری ہے. یہ ضروری ہے. جو آپ پڑھ رہی تھی, دیٹس اٹ, یہی تعلیم ہے. آپ یقین مانیں کہ میں یہ سمجھتی ہوں, میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ بہت ماڈرن ممالک میں نے جو ہے وہ پرفارمنسز دی ہیں, لیکن جہاں بھی میں صوفی کلام پڑھتی ہوں, جو اس کا رنگ چھا جاتا ہے لوگوں پہ, جو اس کا اثر طاری ہوتا ہے, مجھے سب سے زیادہ جو مزہ آتا ہے وہ صوفی کلام پڑھ کے آتا ہے, بیکاز دس از مائی فیم, دس از بیوٹیفل. بالکل. تو مجھے اس کی خاص طور پہ فرمائش بھی ہوتی ہے, اگر مطلب کہیں پہ میں بتاتی ہوں کہ جی میں کسی چینل پہ جا رہی ہوں تو اسپیشلی مجھے کہا جاتا ہے شاہ جی اپنی جگنی ضرور آپ نے پڑھنی ہے, اور کیونکہ یہ صوفی کلام بھی ہے تو پھر سٹارٹ اس سے جب لیتے ہیں کافی لوگ پسند کرتے ہیں, کوئی ماڈرن ہے, کوئی اولڈ ہے, بچے ہیں, جو سب لوگ پسند کرتے ہیں. آپ ایگری کرتے ہیں؟ ماڈرن جو ہے نا وہ پہلی, جیسے آپ نے کہا کہ انگلش جو ہے وہ مطلب کوئی وہ بہت بڑی چیز نہیں ہے, اسی طرح فیشن ایک الگ چیز ہے. لائک میں فیشنیبل بھی ہوں, مطلب میں پینٹ شرٹ بھی پہنتی ہوں, میں جینس بھی پہنتی ہوں, میں ٹاپ شارٹ ڈریسز بھی کرتی ہوں, بٹ ہمارا جو خول ہے وہ جس طرح کا بھی ہو وہ جسٹ نظر آنا چاہیے. ہم اندر سے جو ہیں ہم مسلمان ہیں, ہم کلمہ گو ہیں, وہ بھی مسلی ہونا چاہیے. زبردست. یہ ہمیں سکھانا چاہیے اپنے بچوں کو کہ ہم نے ایک تو ہر ایک کی رسپیکٹ کرنی ہے,
بالکل. नो caste, religion और creed को देखकर हमने उसकी इज्जत या उसमें कमी खुदा ना खास्ता नहीं करनी. वो कौन है, वो क्या है, वो ह्यूमन बीइंग है. इंसानियत का हमने सबक सीखा है अपने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से. यही हमने आगे सिखाना है. अगर हमारे कोई जो बच्चे हैं वो यही समझ जाएं कि हमने हर एक की इज्जत करनी है, वो गेट कीपर है या वो ओनर है, एक जैसी इज्जत सबके लिए, तो क्या जुगनी होगी, सारी जुगनी बन जाएगी. वेरी नाइस, जबरदस्त बात है. जहाँ पे इतना ज्यादा काम करने की जरूरत है वहाँ पे इस बात पे भी काम करने की जरूरत है. जो वॉचमैन है या आपका स्वीपर है वो भी इंसान है, पहले उसे इंसान की तरह ट्रीट किया जाए. बाकी डेजिग्नेशन क्या है, कौन क्या कर रहा है, हम बेसिकली इसमें भी कहीं ना कहीं आके हम बड़ों का कसूर है. हम जैसे अपने काम वाली को या अपने ड्राइवर को ट्रीट करेंगे, हमारे बच्चे भी वही कुछ सीखेंगे. और फिर जब बच्चे ऐसे बिहेव कर रहे होते हैं तो फिर हम कहते हैं ये फला का बच्चा बहुत बदतमीज है. इसमें भी हमारा ही कसूर है, बड़ों का कसूर. थोड़ी देर पहले बच्चों मैम ने का- कहा कि जी मैं बच्चों को मतलब जब टीच कर रही होती हूँ तो मैं बताती हूँ कि नमाज पढ़ें, जुमा पढ़ें, ये करें वो करें. सो मतलब इनका फर्ज है यही तो बताएंगी उनको, बिकॉज बच्चे जो हैं वो माँ से भी ज्यादा टीचर के साथ टाइम गुजारते हैं. ऐसा ही क्योंकि है. घर में सुबह सुबह उठे वो स्कूल चले गए, स्कूल गए तो काफी घंटे वो स्कूल में रहे, फिर वो ट्यूशन चले गए. सो पूरा दिन तो उनका तालीम में ही गुजर जाता है. तो ऑब्वियसली टीचरों के इर्द गिर्द ही रहते हैं वो. तो हमें भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है इस चीज़ की कि इन लोगों की तरफ से जो तरबियत आती है वही हम घर में भी अगर रखें थोड़ा सा. मतलब अब मैं 5 वक्त की नमाज पढ़ती हूँ अल्हम्दुलिल्लाह. तो मतलब नमाज जो है वो हमारा अल्लाह के साथ एक देना लेना है, यू नो. तो जो दुनियादारी है, अब ये नहीं कि कोई कहे आपने नेल पॉलिश नहीं लगानी, आपने सुर्खी नहीं लगानी, आपने भाई ये हमारा दुनिया का काम है, ये भी हम करेंगे, ये हमारा अपना मामला है. बिल्कुल ऐसा ही क्योंकि है. ये वजूद जो है ये मिट्टी हो जाएगा. ऐसा ही है. इसमें जो कुछ लगता है वो खत्म हो आज जाएगा. मजा आ रहा है तालीम के साथ साथ हमारी जो दीनी guest है बातें ना, भी हो रही माशाल्लाह से इतना जबरदस्त अंदाज में दुनिया और आखिरत को साथ साथ लेके चल रही है. दोनों चीजें बता रही है कि भाई ये है और ये जरूरी है. मना नहीं कर रही ये ना करो वो ना करो. स्टूडेंट्स को ये नहीं करना चाहिए, वो प्रॉपर एक काम करी और ऐसी टीचर्स आप जरूर बताया करें जी नमाज के बारे में. मुझे तो बड़ा अच्छा लगा है. लाला जी, अगर बात की जाए, हमने पहले बात की बच्चों के बिहेवियर पे, अब बात आती है टीचर्स के बिहेवियर पे. आपने बहुत सी टीचर्स ऐसे देखे होंगे, वीडियोस बड़ी वायरल होती है जी. अगर हम प्राइवेट सेक्टर पे, माशाल्लाह से आपके स्कूल में ऐसा नहीं हो रहा, मैं ओवरऑल बात कर रही हूँ. अगर आपसे पूछा जाए पब्लिक सेक्टर हो, प्राइवेट सेक्टर हो, बच्चों को मारने का कॉन्सेप्ट बहुत ज्यादा हो गया था. बहुत सी वीडियोस आपने देखी, छोटे से बच्चे को इस तरह से मारा जा रहा होता है कि शायद वो अगले दिन स्कूल ही ना जाए या स्कूल का नाम सुन के वो अपनी सेंसेस में ही ना रहे. तो उन टीचर्स के लिए क्या कहना चाहेंगे आप, उनके बिहेवियर पे काम करने की कितनी जरूरत है? बहुत ज्यादा. मैंने तो कहा ना कि आपको, जैसे हम कहते हैं नीचे से शुरू करते हैं, जीरो से, लेकिन बच्चों के मामले में हमको ऊपर से शुरू करना पड़ेगा. उनके माँ बाप, उनका रवैया, टीचर्स, टीचर ट्रेनिंग को ना मस्ट होना चाहिए. मैंने तो ये भी एक अदद ऑफर पेश किए जो कोई और कर लेगा, नो वरीज एट ऑल, कि हमारी हुकूमत को चाहिए कि वो एक ऐसा सिस्टम बनाए, एक डिग्री बनाए, जिसने टीचिंग लाइन में जाना है वो BA या MA करने के बाद उस सेंटर में जाए. इट शुड बी इन अ कॉलेज और अ ट्रेनिंग सेंटर जिसके बीच में कम से कम 1 साल की ट्रेनिंग हो और सर्टिफाइड टीचर बने. सिर्फ 1 साल कह रही हूँ मैं, ये बड़ी थोड़ी है. और सर्टिफाइड टीचर बन के जाए ताकि उसको ये भी पता हो कि जब टीचर ने क्लास में एंटर होना है तो क्या वो खुशबूदार है या उसके ऐसी उसने लगाई हुई है कि बच्चा तो क्या टीचर के जरा पीछे थोड़ा पीछे को खड़े होना. मैंने यहाँ तक सिखाती हूँ उनको कि आपने पहले अपने आप को ग्रूम करना है. बिल्कुल. अब ये कहना जी की तुसी वही कपड़े पा के आ जाओ, एक्सक्यूज मी, घर में तो हम पता नहीं मलंग पहने होते हैं, इतने लंबे कुर्ते, तो अजीबो गरीब लिबास. अब यहाँ पे जी बिल्कुल किया होता है, बिल्कुल बांध में या होना चाहिए. बट व्हेन वी गो आउट एज अ टीचर और एज अ ह्यूमन बीइंग, तो वी मेक श्योर कि हम एक प्रेजेंटेबल हों. तो टीचर अगर प्रेजेंटेबल नहीं है और वो खुद ही बेचारी दुखों की मारी हुई है, जो कि होती हैं, पता नहीं किस खुशी में होती हैं, वो दुखों के बीच में ही रहती है, उनमें से निकलने की कोशिश ही नहीं करती. उनकी ट्रेनिंग सर्टिफाइड टीचर वहां पे बैठेगी, उसको पता लगेगा मैंने क्लास के अंदर जाके लाइट ऑन करनी है और अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग बड़े प्यार से कहना है. You know, you have to be a host and a teacher, a lawyer, a psychologist, सब कुछ होना चाहिए टीचर को. अच्छा, उसके बीच में जब वो ट्रेनिंग लेके जाएगी 1 साल जी, तो उसको एग्जैक्ट पता होगा कि वो क्लास में जाके कहेगी ओहो मैं मेज पर ही बैठ जाती हूँ. दैट्स नॉट अलाउड इन माय स्कूल. कि टीचर आके मेज पर आराम से चौकड़ी मार के आलती पालती मार के बैठ गई. हाँ जरा ये तो आओ, जरा तुम तो आना मेरे पास, कॉपी लेकर आओ, कॉपी. हेलो कॉपी, कम ऑन. तो यू हैव टू टीच द टीचर एवरी सिंगल बिट फ्रॉम उर्दू, पंजाबी एंड इंग्लिश. जैसे उन्होंने कहा ना कि उर्दू, मैं तो मास्टर्स लेवल तक उर्दू पढ़ाती हूँ बिकॉज आई लव, आई एम अ पोएट्स. तो मैं तो फैज अहमद फैज के घर में जाके पोएट्री रेसिटेशन करती हूँ. लेकिन मेरी पोएट्री जो है वो इश्क में शुक में नहीं होती, वो अपने मालिक से मोटिवेट करने वाली, बच्चों के लिए काम आने वाली, ताकि ऊपर जाके कहीं मैं ये ना कहूँ हेलो ए कम की किताब है.
نہیں اللہ کے ساتھ بھی عشق ہے, یہ بھی عشق ہے, اس کے بغیر تو خیر ہم کچھ ہے ہی یہ بھی نہیں. عشق تو ہے. ہم نے اپنے بچوں کو پہلے ہم اپنے اساتذہ کو ٹرین کریں گے. جیسے کریں گے. ٹرینڈ لوگ جو ہوتے ہیں نا, وہ ہزار میں پتا ہوتا ہے کیا انٹری کرائیے, بالکل کیا زبردست. بندہ ہے یہ, اس سے مل کر بیٹھ کے اس کے پاس بیٹھنے کو دل کرتا ہے. اور کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کوئی لوگ آتے ہیں ایکسکیوز می یہ کب جائے گا, مجھے تو وائبز آنے لگ جاتی ہے نیگیٹیوٹی کی کہ اتنا نیگیٹو بندہ ہے یہ. تھوڑی دیر کے بعد ہوں کہ آئی ایم اے ٹیچر بیسکلی, شکر اللہ پاک کا کہ میں ٹیچر ہوں, اس نے مجھے اس قابل رکھا کہ مجھے ٹیچر بنایا. استاد, بے شک بہت بڑا استاد جو ہوتا ہے نا وہ بڑا کچھ ہوتا ہے. استاد وہ بھی ہوتا ہے, وہ بڑا ہی استاد ہے. مجھے یہ ورڈ وہ ہے جس میں میرے لیے بہت زیادہ باعث فخر, بالکل جھک کر اللہ پاک کی مہربانی. اس کے بیچ میں اگر ٹیچر ٹرینڈ نہیں ہے جی تو آپ یقین کیجئے کہ اگر اس کا بیہیویئر ہی نہیں ہے تو وہ ایگزیکٹلی وہی پانی پیش کرے گی گلاس میں ڈال کے جو اس کی اپنی بوٹل میں ہے. تو اگر اس کی بوٹل ہی کڑوی ہے تو بچوں کے اندر کیا جائے گا. آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ جو لیٹسٹ رپورٹ ہے, لیٹسٹ ریسرچ, اس کے مطابق اس گلاس پانی میں اور اس گلاس پانی میں اگر میں نے پڑھ کر اللہ پاک کا کوئی نام یا بسم اللہ یا درود پاک پڑھ کے پھونک دیا ہے تو یہ کبھی اس میں اسمیل نہیں آئے گی جیسے آب زمزم. تو اگر ٹیچر کے بیچ میں یہ قوت ہے کہ وہ اپنے اندر وہ تمام ڈی ٹاکس کر کے ان کو ٹائٹ کروا کے آئی بروز اوپر لگا کر سکتی ہے تو ہیومن میں کیوں نہیں بنتی. اپنے دل پہ کام کرے, اپنے آپ کو ذات کو اپنی روح کو گروم کرے, تو اس کے جیسا ٹیچر زبردست بات. لیکن آپ کے اسکول میں جب کوئی ٹیچر آپ ہائر کرتی ہیں اپنے بچوں کے لیے, جیسے کہ آپ نے ذکر کیا کہ جو وہ بچے جو پڑھنے آتے ہیں وہ میرے بچے ہیں, اس لیے میں کہہ رہی ہوں اپنے بچوں کے لیے جو آپ ٹیچر رکھتی ہیں ان کی ٹریننگ پہلے کرتی ہیں یا آپ کو ہوتا ہے کہ فلاں اسکول سے پڑھا کے آئی ہیں, اچھا ایکسپیرینس ہوگا کہ نو پرابلم. مجھے میں چاہتی ہوں کہ وہ بالکل صفا چٹ ہو کے آئے, کلیئر کٹ میرے پاس نیا نیا آ جائے اٹھ کے, اور میں اس کو بتاؤں کہ تم نے ایسے کرنا ہے. اب تم کلاس میں جاؤ گی تو یو ول ڈو دیٹ. تم کا لفظ میں بہت کم استعمال کرتی ہوں, آپ کا بچوں کے ساتھ بھی آپ, تو وہ ہمیں ایک رسپیکٹ کے رکھتا ہے کہ میم ہو کے ہمیں آپ کہتی ہیں. تو میری جو ٹیچرز جب میں انٹرویو کرتی ہوں سب سے پہلے دا وے شی انٹرز, میں بہت بری ہوں ایکسکیوز می, میں یہ بھی چیک کرتی ہوں کہ آپ کی اڑیاں جو ہیں وہ پھٹی تو نہیں ہوئی ایکسکیوز می. اگر آپ اس طرح کلاس کے اندر جا رہے ہیں ایز اے ٹیچر, ریممبر دیٹ یو آر اے ٹیچر. اب آپ نے یہ ایک ایسا پروفیشن لیا ہے جو بہت کڑوا ہے, یہ آپ کو رسوا کرے گا. آپ کو لوگ اتنی بڑی اتنی چھوٹی چھوٹی ہر قسم کی مختلف الفاظ سے نوازیں گے کیونکہ وہ آپ کے پاس اپنا بچہ بھیج رہے ہیں. دے آر ناٹ انٹرسٹڈ کہ آپ کیا کر رہی ہیں, دے آر انٹرسٹڈ کہ میرے بچے میں کیا تبدیلی آ رہی ہے. ان کو نہیں پرواہ آپ کون ہیں, آپ انسان ہیں, آپ بھوت ہیں, آپ جن ہیں, انہیں کوئی پرواہ نہیں. ان کو یہ ہے کہ آپ پڑھا کے رہے ہیں, میرا بچہ سیکھ رہا ہے کہ نہیں, تو اس میں کیا کام آئے گا. ٹیچر جو وین دا ٹیچر کمز ٹو می فار این انٹرویو, آئی ووڈ لائک ٹو نو کہ اس کے اسپوکن اسکلس کیسے ہیں. اگر فار ایگزامپل اردو, میں انگریزی کی تو بات بالکل نہیں کر رہی, میں خود اردو گو ہوں, تو اگر میں دیکھتی ہوں کہ انگریزی کو تو مارو گولی ہو تو اس کو آئی نہیں رہی بیچاری کیونکہ اس کا بیک گراؤنڈ نہیں ہے, تو اردو کیسے بول رہی ہے. اگر اردو کی پروننسیشن ہی غلط ہے, وہ الف مد آ نہیں کہہ سکتی, الف مد دا لگی ہوئی ہے, تو پھر then I have to teach her. This is the first thing I would like, بول کیسے رہی ہے. اللہ پاک نے پرسنالٹی دی ہے, کالا سفید سب قبول, لیکن آپ کی بول چال, آپ کا اخلاق, آپ کیا دینے کی کوشش کر رہے ہیں. ایک چیز ایڈ کرنا چاہوں گی, کچھ بچوں کو یہ بھی کمپلینس ہوتی ہیں اپنی ٹیچر سے کہ میری ٹیچر مجھے اتنا پسند نہیں کرتی, میرے ساتھ والے اسٹوڈنٹ کو پسند کرتی کیونکہ ان کی مما کے ساتھ دوستی ہے, کیونکہ وہ ان کے پاس ٹیوشن میں بھی جاتے ہیں, تو ایسے کیسز بھی ہیں. بالکل ہے, وہ فیوریٹزم آ جاتا ہے جو کہ ہمارے ایجوکیشن سسٹم میں ہونا ہی نہیں چاہیے. لیکن جہاں پر اساتذہ جو ہیں وہ اپنے بچوں کے سامنے بیٹھ کے کش لگا رہے ہوتے ہیں اور اسموکنگ کے لیے باہر چل جاتے ہیں, آؤ جی سارے منڈے باہر آ جاؤ, تو سارا گروپ بن کے بیچ میں ایک آسم ٹیچر کھڑا کر رہا ہے, تو یہ کتنا اچھا لگ رہا ہے, میں نے بھی پینا ہے, تو وہ پھر گھر جا کے لے کر آتا ہے, پیے گا, میرا ٹیچر پی رہا ہے میں کیوں نہ پیوں. ٹیچر کو ایک قربان گاہ اپنے اندر بنانی چاہیے کہ میں یہ نہیں کر سکتا, میں یہ نہیں کر سکتا, مجھے دیکھ کے بچے کاپی کرتے ہیں, یو نو, مجھے لڈو پیٹھی بڑے پسند ہیں, میں آج تک وہاں کھڑے ہو کے کھا نہیں سکی, جیسے یہ پلیٹ بن رہی ہے نا تو وہیں سے گزرے گا, ہیلو میم گڈ مارننگ, چھڑ دو پلیٹ, کیونکہ وہ مجھ سے ایکسپیکٹ نہیں کر رہے ہوتے کہ میں انسان ہوں. You see, that is the, یہ کوئی اتنی اچھی بات نہیں ہے کہ وہ ایکسپیکٹ ہی نہیں کر رہے ہوتے کہ مجھے چوٹ لگ سکتی ہے, میں انسان ہوں, میرا دل ہے. نو, دے جسٹ سے یہ ہماری میم ہے, یہ ہم کو پازیٹیو رویے میں ہر وقت ملتی ہے, یہ ہر وقت مسکراتی ہے, فرم بھی ہوتی ہوں, ایسا نہیں ہے کہ او جی آپ نے چھرا مار دیا, تھینک یو ویری مچ, پھر میں بتاؤں گی چھرا پکڑتے کیسے ہیں, یہ بھی ٹیچ کروں گی میں اپنے بچوں کو. بالکل. لیکن اگر ایک ٹیچر انٹرویو کے لیے آئی ہے اور اس کو یہ نہیں, وہ با پردہ ہے, وہ حجاب پہنتی ہے, مور دین ویلکم, دیٹس ناٹ دا پوائنٹ. The point is
how well you can describe yourself. जबरदस्त बात की है आपने और बड़ा अच्छा लग रहा है आज इनसे मिल के, और जिस तरह से ये एक्सप्लेन कर रही है ना, और बड़ा एग्जांपल्स ना लाइफ से ले लेके बता रही है, जो भी चीजें हो रही थी ना हमारे साथ उनमें से लेके बता रही थी ये चीज। और निर्मल बहुत ज्यादा खुश हो रही है, फैन मुझे मिल गया। और आज की बात मेरी फैन है, मैं आपकी फैन होगी। बहन को जाके कहेंगी आपने टीचर ही बना। नहीं, मैम से मिलवाना है उसको। बिल्कुल, अगर आप खेल की तरफ आए वापस, हम लोग यहाँ से खेल की तरफ वापस आते हैं, तो बताया जाए कि जो लोग नए आ रहे हैं उनको आप क्या कहना चाहेंगी? और आपने जैसे कि जिक्र किया इस पे काम करना चाहिए, आपका भी एक ऑर्गेनाइजेशन है PTF, राइट? तो वो आप लोगों के लिए कितना काम कर रही है और कितना काम करना चाहिए, और ट्रेन कैसे कर रही है आप लोगों को? आई थिंक जब हमारे अभी साफ गेम्स वगैरह वी हैव सम टूर्नामेंट्स कमिंग अप आगे, नेशनल भी इंटरनेशनल भी, तो उसमें अभी हमारा ट्रेनिंग प्रोसेस चल रहा है साथ साथ। ठीक है। बट एट द सेम टाइम लाइक आई थिंक इट्स नॉट जस्ट फॉर टेनिस, हर स्पोर्ट के लिए जो कैंप पीरियड है वो लंबा होना चाहिए, बिकॉज आई थिंक जो हमारे कैंप्स हैं वो कम टाइम के रखते हैं, और जो मैच प्रैक्टिस है लाइक वो भी ड्यूरेशन कम होता है या वैसे लगते भी कम है? नहीं, लगते हैं बिफोर आवर इवेंट्स, लेकिन आई थिंक उनकी ड्यूरेशन टाइम शुड बी मोर, यू नो, लाइक यू कैन एक्सपेक्ट कि आप 20 दिन ट्रेनिंग करके यूर कम्पीटिंग अगेंस्ट प्लेयर्स जो इंटरनेशनल है, तो आपको आई थिंक लंबे पीरियड का कैंप रखना चाहिए जहाँ पे प्लेयर्स इकट्ठे एज अ टीम दे गो थ्रू अ प्रॉपर प्रोसेस ट्रेनिंग। और जहाँ तक नए प्लेयर्स की बात है, वही बात है दैट यू नो हु आर अपकमिंग एंड हु वांट टू कम इन द स्पोर्ट, या जो ऑलरेडी हैं, जो अपकमिंग टैलेंट है, उनके लिए आई वुड से कि दे शुड वर्क हार्ड, अपना स्टैंड बनाए इंशाल्लाह। और साथ ही आई थिंक as far as the federation is concerned, उनको उनकी बेसिक्स पर और स्पॉन्सरशिप्स और इंटरनेशनल एक्सपोजर पे बिल्कुल ठीक हो गया। उषा, PTF जैसे कि काम कर रही है, आपने बताया कि ट्रेन भी कर रही है, काफी ज्यादा कैंप भी लग रहे हैं, इसके अलावा आप क्या और चाह रही है कि ये चीजें आनी चाहिए हमारी ट्रेनिंग में, इस तरह से हम ज्यादा जल्दी सीख सकते हैं, ताकि जो चीजें आपने बेर की हैं वो आपके जूनियर्स ना कर सके, क्योंकि एक जो नया बच्चा होता है वो सब कुछ ज्यादा बेर कर रहा होता है, फिर वो बता रहा होता है कि ये चीजें प्रॉब्लम क्रिएट करती हैं। तो PTF से आप क्या दरख्वास्त करना चाहेंगी, क्या बात करना चाहेंगी कि हाँ इस पे काम करना चाहिए? आई थिंक पहली चीज़ है दैट वही बात है ना कि देयर इज नो क्विक फिक्स, मतलब जो आपने जैसे जल्दी सीखने की बात की है, मतलब इसमें आप जल्दी नहीं सीखते, इट्स अ प्रोसेस। लाइक इवन आई रिमेंबर जब शुरू में मैं टेनिस में आई थी तो मोर देन विनिंग आई वाज लूजिंग, तो ये चीज़ आपको बचपन से एक स्पिरिट डेवलप करनी चाहिए, स्पोर्ट्समैन स्पिरिट, कि हार कर आपने मेहनत कैसे करनी है, नॉट कि आप एक दफ़ा हार गए और आप दिल छोड़ गए एंड यू आर लाइक अच्छा ठीक है आई विल गिव अप। ये स्पिरिट एक बचपन से जब उसमें बच्चे में आएगी तो स्पोर्ट्स मतलब एक ही नेचुरल एबिलिटी भी होती है टू नॉट गिव अप, बट एट द सेम टाइम ये डेवलप भी करनी होती है, यू हैव टू मेक दैट अ हैबिट टू नॉट गिव अप। और जब हालात मुश्किल भी हो यू हैव टू कीप फाइटिंग, और जब वो चीज़ आप में डेवलप बचपन से होती है तो एक पॉइंट आता है वेयर यू गेट यूज्ड टू इट, और आपको मुश्किल हालात में भी यू लाइक अच्छा ठीक है आई विल गेट थ्रू दिस। सो आई थिंक ये ट्रेनिंग बचपन से यू नो एक बच्चों में डेवलप करना चाहिए जूनियर्स में, एंड साथ ऑब्वियसली लाइक मैक्सिमम टूर्नामेंट्स, मैक्सिमम मैचेस, और साथ इंटरनेशनल टूर्नामेंट्स। आई थिंक जब ये सारा कुछ मिक्स अप होता है देन इवेंचुअली यू नो आपका टैलेंट ग्रूम होता है और आगे आते हैं। बिल्कुल। अच्छा, अगर उषा आपकी डाइट की बात की जाए, एक खिलाड़ी की डाइट बड़ा मैटर कर रही होती है कि वो खा क्या रहा है, इनटेक क्या कर रहा है, और प्रैक्टिस कितनी देर कर रहा है, तो आप कॉन्शियस होती हैं या आपके डॉक्टर्स वगैरह होते हैं, आपको डाइट चार्ट दिया जाता है कि आपने ये चीजें खानी और ये चीजें नहीं खानी, या नहीं ऐसा कुछ नहीं, हम सब कुछ खा लेते हैं? सब कुछ खा तो लेते हैं, बट आई थिंक कॉम्पिटिशन से पहले थोड़ा सा यू हैव टू बी कॉशियस कि ज़्यादा फॉर एग्जांपल सॉफ्ट ड्रिंक्स या एक्स्ट्रा कार्बोहाइड्रेट्स या शुगर इनटेक ज़्यादा ना हो, बिकॉज ऑब्वियसली दैट मेक्स यू स्लो ऑन द कोर्ट, और कुछ चीज़ों का आपको ख्याल रखना होता है, बट एट द सेम टाइम ऑब्वियसली कुछ आपको विटामिन इनटेक करना होता है, कुछ आयरन इनटेक्स, फ्यू थिंग्स हियर एंड देयर, प्रोटीन इनटेक आपका वो होती है कुछ चीज़ें, बट एट द सेम टाइम कोई ऐसी डाइट नहीं है कि इट्स आउट ऑफ दिस वर्ल्ड कि आपने you know ये खाकर तो कोर्ट पे जादू चल जाएगा। It has to be a balance of everything. आप सुपरमैन बन जाएंगे। तो I think it has to be a balance of everything, और बैलेंस करके फिर वो परफॉर्मेंस जो है मल्टीपल फैक्टर्स को मिक्स करके आपकी परफॉर्मेंस आती है। जबरदस्त, मतलब कोई ऐसा खाना नहीं है, लेकिन फिर भी थोड़ा कॉन्शियस होते हैं आप खेलने से पहले। अगर आपसे बात की जाए तो सिंगर भी कॉन्शियस होते हैं खाने को लेके कि ये ठंडा ज्यादा नहीं पीना, ज्यादा गर्म नहीं पीना, तो गले पे असरअंदाज होता है ये सब? बेशक, हम लोगों को तो खास तौर पे बड़ी सारी चीज़ों की कुर्बानी देनी पड़ती है, जैसे अभी मैम ने कहा कुर्बान का। तो ये जो आर्टिस्ट होता है खास तौर पे, वो एक्टर्स हो, डांसर्स हो एंड सिंगर हो, उनको जो है वो बहुत सारी चीज़ों के साथ सेक्रीफाइस करना पड़ता है। लाइक हम लोग सिंगिंग में खास तौर पे अपने गले का ख्याल रखने के लिए
मतलब खट्टी चीज़ नहीं खानी चाहिए, लाइक बहुत सारे लोगों के गले को जो है वो एजिटेशन होती है इससे। मेरा ये है कि मैं ज़्यादा ऑयली चीज़ें नहीं खाती हूँ, चावल नहीं खाती हूँ, आलू नहीं खाती हूँ, अचार नहीं लेती हूँ, विनीगर वाली चीज़ नहीं लेती हूँ, अच्छा। एंड खट्टी चीज़ नहीं लेनी, बर्फ़ वाला पानी नहीं लेना, और आइसक्रीम कुल्फा शुल्फा खा लेती हूँ। अच्छा, ये भी नहीं होती। ये मुझे पता नहीं, I don't know, ये जो है ना ये मेरे गले को कुछ भी नहीं करता, नहीं कुछ लेकिन ये मैं वैसे डाइट की वजह से नहीं खाती हूँ, लाइक इससे मेरा वेट बड़ी जल्दी है गिरता है। अच्छा, इसलिए नहीं खाती। जैसे कि आपने जिक्र किया कि आप काफी देर से सीख रही हैं और सीखना बड़ा जरूरी होता है, बहुत जैसे कि जरूरी। मैम कह रही है कि एक टीचर पीएचडी करके भी आ जाए तो उसकी बहुत ट्रेनिंग जरूरी। बड़ी जरूरी होती है, उसको बहुत सीखते जरूरी। रहना चाहिए। अगर आपसे बात की जाए जो नए सिंगर्स आ रहे हैं उनको कितना सीखना चाहिए? मैं ये समझती हूँ कि अगर आप में टैलेंट है, आपकी आवाज़ है, तो प्लीज़ इसको गाएं, वरना गाना खुद कहता है गा ना। गाना वेरी नाइस। इसलिए कि गाना जो है उसके वो मजाक नहीं है, लाइक अब तो गाने को मजाक ही बना दिया गया, मतलब किसी की आवाज़ नहीं भी है ना, वो ऐसे शावर लेते हुए बाथरूम में गुनगुना रहा है तो आवाज़ गूंज रही है तो उसने कहा मैं तो सिंगर बन सकता हूँ। वैसे पहली बार सिंगर को वही पता चलता है कि आप सिंगर है या नहीं है। वही से पता चलता है कि आप मुझे सिंगर जो है या है नहीं है। मुझे सबसे पहले कहाँ पे पता चला था, मैं स्कूल में माशाल्लाह मैम की तरह मेरी टीचर्स होती थी और वो मुझसे मैडम नूर जहाँ की गज़लें सुनती थी। अच्छा। अरे बड़े शौक से उन्होंने जो है वो मुझे स्पेशली, एक दफ़ा तो ऐसा हुआ मेरा होमवर्क जो है ना वो नहीं था और मैं गई भी स्कूल लेट, बिकॉज थोड़ा हम लोग कहीं फैमिली में गए हुए थे तो मैं बिल्कुल छुट्टी से अवॉइड करती थी। मैंने कहा थोड़ी डांट है वो सह लूँगी लेकिन छुट्टी नहीं करनी, गैप नहीं करना। मैं शौक से पढ़ने जाती थी और स्कूल गई तो वहाँ पे अब मैं क्लास में तो पता चला बुक्स जब टेबल पे गई तो खड़ी हो जाओ। यस मैम, यस मैम, खड़े हो गए। अब मैं यूं बस नीचे खड़ी हुई हूँ और मेरे चूंकि वो जरा फेयर कलर था, मुझे स्टिक पड़ती थी तो रेड हो जाता था मेरा हाथ। वो स्टिक भी मारते हुए मुझे ना, मुझसे प्यार करती थी मेरी टीचर्स, तो मैं मुझे ना कहती हैं अब क्या किया जाए ये बताओ। टीचर ना मारने लगी है मुझे स्टिक, तो मुझे कह रही हैं, मैंने यूं किया ना, कहती हैं चलो फिर ऐसा करो अपनी बुक्स उठाओ और उधर रूम में आओ। करके मुझे पता था थोड़ा लेस हो गया, वहां गई जाके मुझे कहती है चलो मैडम की गजल सुनाओ। वेरी नाइस। ऐसी कोई चीज भी होती है एक तरह का बड़ी सुलझी पनिशमेंट। हुई माशाल्लाह इनकी तरह बड़ी सुलझी हुई लेडी थी और उन्होंने देखें जो मौसीकी का टेस्ट रखते हैं ना जी, वो भी लोग जो है वो अच्छे माइंड के होते हैं, बिल्कुल ऐसे ही तभी तो वो इस चीज की तरफ इससे एंटरटेन होते हैं। लाइक अगर ये चीज, इसको रूह की तस्कीन इसीलिए कहा जाता है, बिल्कुल जो मौसीकी है ये रूह की गज़ा है। हाँ। तो अगर मतलब जिस बंदे की रूह इससे खुश होती है, उसको तस्कीन मिलती है, इसका मतलब है उसका ब्रेन काम करता है। बिल्कुल ऐसा ही उसका है। दिल जैसे अच्छा है। आपकी टीचर ने आपसे गाना सुना, हमारे साथ भी एक टीचर मौजूद है वो भी आपसे गाना सुनना चाहेंगी, तो आप प्लीज अपनी खूबसूरत सी आवाज जी में बिल्कुल, मैं एक और सॉन्ग सुनाती हूँ, वो भी लगता है कि आपको अच्छा लगेगा। बिल्कुल।
زبردست, یقیناً بہت پسند بہت اچھا لگا موتیا. میں حیران ہوں کہ وہ کتنی اچھی سلیپ میں ہوگی جو ایک موتی سے اٹھ جائے گی. آپ نے کی کیسے اٹھے گا کوئی موتی سے. زبردست. اور یہاں پہ میں ایک بات کی جو یہ اتنا پیارا آپ نے گایا, میں ضرور چاہوں گی کہ جو ہمارے ملک کے لوگ ہیں جو موتیے کا پھول مار کے جگاتے ہیں ان کے لیے یہ ایک محبت بھرا پیغام ضرور ہوگا کہ وہ ان کے بغیر خواتین کی کوئی جگہ نہیں ہے. میں سمجھتی ہوں اگر ہمارے ساتھ لوگ اپوزٹ جینڈر کے نہیں ہیں تو ہم کچھ بھی نہیں ہیں. لہٰذا آپ کا اور ہمارا ایک ایسا ساتھ ہے جو محبت کا ہے, مردوں کا اور خواتین کا. وہ اور بات ہے کہ وجود زن سے ہے تصویر کائنات میں رنگ, لیکن کائنات آپ لوگوں کے ساتھ ہے, مردوں کے ساتھ. آپ ہمارے لیے باعث عزت ہیں اور آپ موتیے کے ساتھ جب چاہیں اٹھا سکتے ہیں. پیار سے مارے اور جاگے. آپ سے بات کی جائے, آپ نے جیسے کہ کہا انٹرنیشنلی بھی پرفارم کیا آپ نے ماشاءاللہ سے, کون کون سی کنٹری میں پرفارم کیا اور کہاں بہت انجوائے کیا آپ نے؟ میں نے زیادہ انگلینڈ میں کیا پرفارم, اور امریکہ میں کیا, اینڈ کینیڈا میں کیا, یورپ میں کیا, گلف, قطر, بحرین, مسقط, دبئی, جدہ, سب جگہوں پہ تقریباً. زبردست الحمدللہ. لیکن پاکستان میں زیادہ مزہ ہے مجھے جو پاکستان تو اوبویسلی میں پہلے کہہ چکی ہوں کہ مجھے کہیں بھی میں جاتی ہوں, میں جہاز کی جتنی مرضی اونچی اڑان پہ چلے جاؤں, میں جہاں مجھے یہ پتہ چلتا ہے کیونکہ ایرو بن رہا ہوتا ہے نا اوپر, تو وہاں پہ پتہ چلتا ہے کہ یہاں پہ مکہ مدینہ, ابھی ہم وہ سائڈ گزر رہے ہیں. ارے تو آپ یقین مانو میں کرسی کے اوپر پیر رکھ لیتی ہوں. حالانکہ دیکھیں وہ ہمارا ادب ہے بالکل, اور میں جو ہے وہ پیار اپنی دھرتی سے ہی کرتی ہوں, اپنے ملک سا کوئی ملک نہیں. بے شک, کہیں بھی جائیں, کہیں بھی رہیں, کہیں بھی ہم صرف, میں یہ سمجھتی ہوں عزت دیس میں, پیسہ پردیس میں. ہم پیسہ کمانے جاتے ہیں, کچھ نہیں چاہیے ہمیں اور کہیں سے بھی, ہمیں صرف پیار اور محبت کی ضرورت ہوتی ہے. وہ الحمدللہ وہاں بیٹھے لوگ جو ابراڈ میں لوگ ہیں نا, انہیں بھی ہماری بڑی ضرورت ہوتی ہے. بالکل ایسا ہی ہے, وہاں پہ بھی پاکستانی موجود ہوتے ہیں, جب میں جاتی ہوں ہوتی ہے ان کے وطن سے کوئی آئے اور بڑے خوش آمدید کہہ رہے ہوتے ہیں. جب میں جاتی ہوں تو جس طریقے سے وہ لوگ ویلکم کرتے ہیں, اتنی خوشی ہوتی ہے کہ جیسے وہاں پہ ہم لوگ ان کے لیے, مطلب وہ لوگ ایون کے جو ابراڈ میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں نا, وہ کسی پریزیڈنٹ کو بھی کچھ نہیں سمجھتے, لیکن وہ آرٹسٹ کو اتنی خوبصورتی سے ویلکم کرتے ہیں کہ دل باغ باغ ہو جاتا ہے. بالکل ایسا ہی ہے, زبردست بات کی آپ نے. آپ خود بہت پازیٹیو ہے, اسمائل کرتے کرتے آپ پوری بات کر جاتی ہیں اور آپ میسج بھی دے دیتی ہیں. میں بیہیویئر پہ بات ہوئی, ٹیچرز کے, اسٹوڈنٹس کے, اسکول پہ. اب ہم بات کرتے ہیں کھیلوں کی. کتنا کام کر رہے ہیں اسکولز والے. اسکول میں اگر 200 بچہ ہے آپ کے پاس, اس میں سے اگر 2-3 کچھ کھیل رہا ہے, کوئی گیم کرکٹ کھیل رہا ہے, فٹ بال کھیل رہا ہے, انف ہے یا سب اسٹوڈنٹس کے لیے کام کرنا چاہیے؟ ایک سبجیکٹ کے طور پہ انہیں کہنا چاہیے کہ آپ پارٹیسپیٹ کریں گیمز میں. میرے خیال میں پارٹیسپیشن جو فزیکل ہمارے گیمز ہوتے ہیں, جس کے بیچ میں ہماری بھاگ دوڑ ہے, اوپر نیچے جانا آنا ہے, آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز بہت امپورٹنٹ ہے. صرف یہ ہوا ہے کہ اب انڈور نے اور لیپ ٹاپ نے اور موبائل نے اس کی اتنی جگہ لے لی ہے کہ لوگوں میں مجھے لگتا ہے ہمت ہی نہیں ہوتی کہ او صبح سے اٹھ کے جائیں ادھر جا کے بھاگیں. جب پریفرنس آ جاتی ہے نا, کمپیئر اینڈ کانٹراسٹ, تو اس کے بیچ میں ہمارے بچے کمپیئر کرتے ہیں کہ وی آر مچ happier inside sitting and playing games on the mobile. لیکن میرے خیال میں جو ہماری فزیکل ایکٹیویٹی ہے, جسے ورزش کہا جاتا ہے, اس کے لیے سپورٹس کا ہونا, سپورٹس میں جانا, بچوں کا پارٹیسپیٹ کرنا 1 گھنٹے کے لیے بھی, اگر وہ اس کو پروفیشن نہیں لے رہے. جاتا ہے کہ گراؤنڈز موجود ہیں لیکن وہ خالی نظر آ رہے ہوتے ہیں. ایسا ہی ہے کیونکہ گراؤنڈز میں اور بہت سی ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں, روزہ نظر کم آ رہی ہوتی ہیں, اور سپورٹس جو ہے وہ ذرا کم ہو رہے ہوتے ہیں. لیکن ہوتے ہیں, لیکن اگر آپ کہیں کہ وہ ایک بڑے لارجر ایسپیکٹ میں ہے تو ایسا بالکل نہیں ہے. وہ ایک بالکل چھوٹا سا ہے. اور جو اسپورٹس میں جاتا ہے ان کو سب سے پہلے یہ غم لگتا ہے, اوہ یہ کدھر جا رہا ہے. کسی ان کو لگتا ہے کہ یہ چند سالوں کے اوپر محیط ہوگا, تو یہ جب اسپورٹس میں سے نکلے گا تو یہ کیا کرے گا. اور وہ یہ بھول جاتے ہیں کہ ماشاءاللہ ہمارے اسپورٹس مین اس میں اتنا کما لیتے ہیں, ان کی اتنی بڑی کوٹیاں اور اتنی بڑی بڑی گاڑیاں ہوتی ہیں کہ وہ ہم جیسے لوگوں کو لفٹ ہی نہیں کراتے, کیونکہ پیسہ تو وہ کما چکے ہوتے ہیں. تو پیرنٹس کو چاہیے کہ انہیں جانے دیں. کرکٹ, ہاکی, فٹ بال, ٹینس, اگر گورنمنٹ آپ کو سپورٹ نہیں بھی کر رہی تو میرے خیال کے مطابق سپورٹس ایک ایسا سلسلہ ہے جو چلتا رہتا ہے. جوانی میں زیادہ رہتا ہے, اس کے بعد آپ کہتے ہیں کہ آئی واز, سو میں یہ چاہتی ہوں کہ واز نہ ساتھ لگائیں. آپ یہ بتائیں, میں ایسا
आपके स्कूल में काम हो रहा है? जी बिल्कुल हो रहा है, जितना भी हम कर सकते हैं जितना कर उतना हो सकते रहा है हैं जी। आपके स्कूल में कितने बच्चे हैं तकरीबन? मेरे पास 200 माशाल्लाह से, तो उनमें से काफी लोग पार्टिसिपेट चाहते हैं जी। मैं लोगों को भेजती हूँ, जैसे मैंने आपसे कहा ना वो फुटबॉल में था तो मैंने भेजा। मेरे पास जो ज्यादा बच्चे हैं ना वो, क्योंकि मैं केटर करती हूँ 2 जेंडर्स को, मेरे लिए मेरा जो प्लेटफॉर्म है वो ओपन है उन लोगों के लिए जो अफोर्ड नहीं कर सकते। तो उसके बीच में जो मेरे पास बच्चे आते हैं वो मोस्टली वो होते हैं जो कि वो फी नहीं दे सकते, जो कि बाकी स्कूल्स लेते हैं, तो मैंने कभी भी उनको नहीं कहा। अब उसके बीच में उनको इस तरफ लेके जाना जरा सा डिफिकल्ट हो जाता है, बिकॉज ये वो फैसिलिटी है जो आपकी, जिसके लिए आपके पास भी कुछ ऐसा माल मता होना चाहिए कि आप हर फैसिलिटी दें। लेकिन अगर आपको जो पेरेंट्स हैं वो इतनी कम रकम दे रहे हैं जिसमें शायद एक किताब भी नहीं आ सकती, तो उसके बीच में ये तमाम फैसिलिटेट करना मेरे लिए मुश्किल है। लेकिन मैं सपोर्ट बिल्कुल करती हूँ इस बात को। डिफरेंट यूनिवर्सिटीज में लेक्चर देती हूँ, कॉलेजेस में जाती हूँ, और मेरे बच्चों को पता है कि मैं जाती हूँ तो वो बड़े खुश होते हैं, मेरी मैम तो आई प्रमोट दिस थिंग आल्सो। एनीथिंग व्हिच इज पॉजिटिव फॉर अ चाइल्ड ऑफ माय कंट्री हैज टू बी प्रमोटेड। बिल्कुल जबरदस्त बात की। मैम ने एक बात की कि इतना अर्न कर लेते हैं कि हम जैसों को बुलाते नहीं है बाद में, मैं ये कहना चाहूंगी। तो वाकई ही आप लोग इतना अर्न कर लेते हैं, या आपको कोई शिकायत हैं इस चीज से कि आप लोगों को जो मनी मिलती है, जो इनाम की रकम मिलती है, वो नहीं उतनी होती? टेनिस में गुंजाइश है अभी काफी, मतलब इम्प्रूवमेंट्स आई हैं इन द लास्ट ईयर्स, बट लाइक आई सेड देयर इज ऑलवेज रूम फॉर इम्प्रूवमेंट एंड द फेडरेशन शुड फोकस मोर कि वो और इसको बढ़ाएं। बट एट द सेम टाइम आई थिंक जहाँ तक स्कूल्स की भी बात है, जो स्पोर्ट्स हैं, रादर देन कॉलिंग इट एन एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी, आई थिंक इट शुड बी कंसिडर्ड एज अ को करिकुलर एक्टिविटी। क्योंकि लाइक जैसे मैम ने पहले भी बोला है कि विद योर फिजिकल फिटनेस योर मेंटल टफनेस इज आल्सो इम्पोर्टेंट। और आई थिंक जब आप फिजिकली फिट होते हो तो मेंटली भी यू स्टार्ट फीलिंग बेटर अबाउट योरसेल्फ और एज अ पर्सन ओवरऑल। तो आई थिंक लाइक आई सेड कि लकास में जब मैं थी, जो मेरी प्रिंसिपल थी, तो मैम ने जैसे कहा आई जस्ट एक वो आई कैन रिलेट टू इट, क्योंकि जैसे उन्होंने एक फुटबॉल प्लेयर को शी गेव हिम अ चांस, तो मेरी भी जो प्रिंसिपल थी जब वो देखती थी मेरे में पैशन एंड व्हेन शी सॉ कि आई हैव पोटेंशियल, तो उन्होंने मेरी अम्मी को बुला के कहा कि मेरा बेटा था, उसमें गोल्फ का बहुत पोटेंशियल था। सो मैं उससे सपोर्ट नहीं कर पाई, ऑल्दो मुझे व्हेन ही वेंट यूएस से, तो वहाँ पर जाकर उसको रिकग्निशन मिली, बिकॉज दे रिकग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी में कि इसको यू शुड हैव पुट हिम इनटू गोल्फ, क्योंकि इसमें पोटेंशियल काफ़ी था। तो शी सेड कि अगर उष्णा में टैलेंट है तो आई डोंट वांट टू वेस्ट दैट, अगर इसको अटेंडेंस का हम प्रॉब्लम नहीं देंगे, मतलब वी विल गिव हर छुट्टियाँ देंगे जो इसको टूर्नामेंट की वजह से मिलनी चाहिए। तो शी सेड कि मैं अपने बेटे का टैलेंट काइंड ऑफ यू नो मैंने एक्सप्लोर नहीं कर पाई, तो आई डोंट वांट कि वो चीज़ मेरे साथ हो। So I still लकास is my institute initially, जहाँ पे मैंने first 2 months पढ़ा था, फिर मैं स्कूल नहीं गई थी, but I traveled mostly for tournaments, और मुझे affiliate हमेशा करते थे जब मैंने papers देने थे, और the teachers used to give me tuition। जबरदस्त, मतलब अभी भी ऐसे टीचर्स हैं, मौजूद हैं जी, ऐसे टीचर्स भी तो हैं। मैं यही कहूँगी कि ऐसे इंस्टीट्यूट्स होने चाहिए जहाँ पे स्पोर्ट्स आई वुड से पाकिस्तान में स्पोर्ट्स स्कूल की भी इंट्रोडक्शन होनी चाहिए, बिकॉज जहाँ पर एथलीट्स और जो पोटेंशियल रखते हैं people to go do well in sports, उनको भी वहाँ पे थोड़ी पढ़ाई से छूट देकर आई थिंक उनकी पोटेंशियल। अच्छा उष्णा, बड़ी जबरदस्त बात की, ऐसे टीचर्स भी होते हैं जो प्रमोट कर रहे होते हैं। अभी हम किसी भी टीचर की बुराई नहीं कर रहे थे, जो अच्छे टीचर्स हैं उनको आज भी अप्रिशिएट किया जाता है, उनका जिक्र आज भी होता है, जैसे उष्णा कर रही है, अगर वो कुछ बन भी गई है इसके बावजूद वो एक टीचर का जिक्र कर रही है। हम उन टीचर्स की बात कर रहे हैं जो इस फील्ड में तब आए जब उनको कुछ करने को नहीं मिल रहा था, तो उन्होंने सोचा कि हमने बच्चे पढ़ाना शुरू कर देते हैं, चाहे वो कोई छोटे लेवल का स्कूल है या बड़े लेवल का स्कूल है। तो हम उन टीचर्स की ट्रेनिंग की बात करें, मैं यहाँ पे क्लियर करती जाऊँ, हम सब टीचर्स की बात नहीं कर रहे थे। दूसरी बात उष्णा, जब आप लोग खेल रहे होते हैं, आप लोग जीतते भी हैं, हारते भी है, जैसे आपने जिक्र किया कि साथ साथ चल रहा होता है, तो जो रकम मिलती है इनाम के तौर पे मिलती है, वो आप में और लड़कों में डिवाइड इक्वल होती है या नहीं? ऐसा नहीं, इक्वल नहीं होती। और आई थिंक यही बात हम डिस्कस कर रहे थे कि द प्राइस रेशियो हैज टू इंक्रीज, और जैसे मैम ने भी कहा इट शुड बी इक्वल, व्हिच इज आई एग्री विद दैट, क्योंकि जितना एफर्ट आई थिंक एक मेल प्लेयर फाइनल या सेमीफाइनल या क्वार्टर फाइनल जीतने के लिए करता है, आई थिंक उतना ही एफर्ट फीमेल भी कर रही होती है। सो डेफिनेटली गुंजाइश है काफ़ी, एंड द फेडरेशन शुड लुक अप टू इट कि वो प्राइज मनी को और मजीद। आपको क्या हाफ पे की जाती है या हमारे एक्चुअली ग्रेड्स होते हैं टूर्नामेंट के भी, ग्रेड 1 टूर्नामेंट्स, ग्रेड 2, तो वो डिपेंड करता है ग्रेड कौन सा है। तो लाइक आई वुड से लाहौर जिमखाना ऑर्गेनाइज्ड टूर्नामेंट लास्ट ईयर, और उसकी प्राइज मनी वाज लाइक रियली गुड। सो उस तरह के टूर्नामेंट्स आई थिंक साल में ज़्यादा होने चाहिए, एंड ऑल मतलब उसमें सामुल हक भी थे, अकील खान जो टॉप मेल प्लेयर्स, और हम सब ने मिलकर सारा में जितने भी हम टॉप के प्लेयर्स हम सब ने मीडिया में कॉन्स्टेंटली कहा था कि दिस इज़ वन ऑफ द मोस्ट वेल ऑर्गेनाइज्ड और फाइनेंशियली भी और वैसे भी लुक्ड आफ्टर टूर्नामेंट।
مطلب ٹورنامنٹس ہمارے کافی سال میں ہوتے ہیں, بٹ کچھ ٹورنامنٹس ہوتے ہیں جہاں ہم جاتے ہیں تو ہمیں پلیئرس کو یاد رہتے ہیں کہ ہماری ادھر کتنا ٹیک کیئر کیا گیا تھا اور فائنینشلی ہمیں ریوارڈ کیا گیا تھا. تو یہ چیزیں زبردست. آپ نے ذکر کیا اپنے کزن کا, اسام کا, تو کیا آپ ان سے سیکھتی ہیں یا کمپٹیشن دینے کی کوشش کرتی ہیں اپنے کزن کو؟ نہیں, وین از ان پاکستان تو وہ ان کے ساتھ مطلب مجھے جب چانس ملتا ہے تو پریکٹس کر لیتی ہوں, مطلب وہ گائیڈ کرتے ہیں. پریکٹس اتنا نہیں موقع ملتا بٹ وہ گائیڈ کرتے ہیں, گائیڈ کرتے ہیں. زبردست. اس طرح سے اور بھی میری فیملی میں کچھ کزنز ہیں جو ایسا تو نہیں آپ کہتی تو نہیں میں آپ سے زیادہ اچھا کھیلتی ہوں یا وہ کہتے نہیں میں آپ سے زیادہ اچھا کھیلتی ہوں؟ وہ کافی سینئر ہے ماشاءاللہ, اور obviously کرنٹلی بھی اگر میں کہوں تو obviously he is the only پاکستانی گرینڈ سلام لیول پہ پاکستان کا ایک جھنڈا مطلب پلینگ فار پاکستان. یہ بہت بڑی بات ہے کہ ابھی تک مطلب کہ he is continuously representing پاکستان. تو I always admire him for that, اور ہمیشہ جب بھی ملاقات ہوتی ہے اچھے ٹرمز پہ ہوتی ہے. اچھا, زبردست. زبردست. ہم آپ کے لیے بھی دعا گو ہیں, اللہ تعالیٰ آپ کو بھی کامیابیاں دیں اور اس طرح آپ بھی اپنے کزن کی طرح ایک نام پیدا کریں, ابھی بھی ہے اور مزید کریں. آپ کی بات کیجیے سنگنگ کے بارے میں, آپ نے اتنا کچھ بتایا, ایکٹنگ میں کیسے کٹ لے کے آ گئی, یا یہ بھی بچپن سے سوچا تھا کہ مجھے ایکٹر بھی بننا؟ نہیں, بالکل نہیں, بالکل نہیں. یہ تھا, میں ابھی آپ کو بتاتی ہوں. جیسے میں نے اسٹارٹ میں یہ بتایا تھا کہ میری ٹیچر سنتی تھی, پھر میں تھوڑی ٹال تھی تو میں وہ ترانہ بھی میں پڑھتی تھی جو اسمبلی کا اس کا ہوتا ہے اسکول کا. تو یہ سب چیزیں شروع سے مطلب آتی رہی, تو اس میں خاص جگہ بنتی گئی. مجھے لگنے لگا کہ میں خاص ہوں, آواز کے حوالے سے کچھ ہے میرے اندر. ایک تو یہ چیز تھی. پھر دوسرا میری فیملی میں جو ہے وہ جب بھی کوئی شادی بیاہ ہونا, آپس میں جیسے لوگ اکٹھے ہوتے ہیں تو سب سے پہلے اتنی کزنز ہوتی تھیں, سب کزنز ہوتے تھے, سب میری آنٹیاں, خالائیں, چاچے, مامے سب. تو انہوں نے کہنا انہوں بلاؤ نا ذرا وہ ایکٹر نو, آپ کا نام ایکٹر رکھا ہوا تھا. مطلب ایسے انہوں نے نا مجھے جو ہے وہ مذاق میں انہوں نے کہنا. میری خالہ ایک بہت زیادہ مجھ سے لو کرتی تھی, بڑی خالہ, اللہ پاک ان کو زندگی دے. تو وہ جو ہیں انہوں نے مجھے اسپیشلی کہنا اے جی تو ڈانس کرتی ہے, میں نے بڑی سونی لگتی اینو کھڑے کرو. اور جڑا گانا آیا نا, انڈین فلمیں ہوتی تھی اس وقت جو پرانی جو وہ لوگ دیکھتے تھے, تو انہوں نے کہنا کہ چلو جی اس گانے پہ ڈانس کر کے دکھاؤ. اور میں نے کبھی ڈانس نہیں سیکھا, میں نے کبھی ایکٹنگ نہیں سیکھی. آئی ڈونٹ نو, مطلب مجھے خود نہیں پتا کہ یہ تھا کچھ میرے اندر آلریڈی. میری ساری فیملی میں صرف یہ چیزیں مجھے نیچرلی آتی تھی. اور ایک شوق بھی ہوتا ہے دماغ میں, جیسے آپ کے مطلب کچھ چیز ہے نا تو اس کو آپ پک کرتے ہیں, بات یہ ہے. تو میں ڈانس ایزیلی کر لیتی تھی, اینڈ ایکٹنگ جو ہے میں میڈم نور جہاں کی نقل بڑی اچھی اتارتی تھی. تو آپ کر کے دکھائیں گی؟ ابھی نہیں کر سکتی کیونکہ اب میں خود گاتی ہوں نا, I'm sorry, اب تو میں ان کی بہت ریسپیکٹ کرتی ہوں. اس وقت بچی تھی نا تو مجھے یہ تھا پازیٹیو وے میں اگر آپ ان کو کاپی کر سکتی ہیں تو کوئی بری بات نہیں ہے. اور سلما آغا جی کی نقل اتارتی تھی, میڈم جی کی اتارتی تھی. میں ضرور چاہوں گی, آپ نقل تو نہیں میں کہوں گی, لیکن یہ کہہ سکتی ہیں کہ آپ فالو کرتے ہیں, کاپی کرنے کی کوشش کریں گے. پھر تیرا سید جی, مطلب کافی ساری اب چیزیں وہ یاد آتی ہیں نا. اب تو آئی تھنک سو بچپن کی باتیں اب تو گزر کرنا چاہیں گی کچھ تھوڑا سا کسی ایک سلما آغا کی. جی پلیز. اس وقت میں اتنے بڑے بڑے نیلز لگا لیتی تھی. آج جانے کی ضد نہ کرو, ہائے مر جائیں گے ہم تو لٹ جائیں گے, ایسی باتیں کیا نہ کرو. میڈم ترنم کی بھی کر دیجیے تھوڑی سی, اگر تھوڑا سا. I'm sorry میڈم, تو وہ ادھر ہی بتائیں گے. نہیں بشرا انصاری جی بھی کرتی میم کریم. سانو نہر والے پل تے بلا کے, سانو نہر والے پل تے بلا کے, تے ہور ماہی کتھے رہ گیا. ساڈی اکھاں وچوں نیندراں اڑا کے, ساڈی اکھاں وچوں نیندراں اڑا کے, تے ہور ماہی کتھے رہ گیا. پھر آپ نے ڈراموں میں ایکٹنگ کی یا فلموں میں؟ نہیں, ابھی جو ہے فلمز جو ہیں وہ تقریباً 3-4 فلمیں میں نے سائن کی ہوئی ہیں. لیٹس سی
کرتی ہوں یا نہیں, لیکن یہ کہ ابھی تک ٹی وی ڈرامہ میں اینڈ کچھ ایڈز کیے. بیسیکلی جب میں نے اپنے جو ویڈیو سانگس تھے ان میں نے فلم سٹار بابر علی کے ساتھ ایک میرا سانگ تھا میں نے کیا وہ, تو اس ویڈیو میں مطلب مجھے احساس ہوا کہ میں اچھی ایکٹنگ کر لیتی ہوں. لائک مجھے بابر علی جو ہیں انہوں نے کلیپ دی کافی, اور وہ سینئر آرٹسٹ ہیں, تو میرے لیے تو وہ ایک جسٹ خوشی کا باعث تھا کیونکہ میں بچپن میں ان کی فین تھی. اور میں نے کہا جی میرے ساتھ یہ اگر میرے گانے میں یہ کریں گے یہ کام تو مجھے تو بڑا اچھا لگے گا. تو ان کو میں نے کہا بھی یہ, میں نے کہا سر میں آپ کی فین بھی بچپن کا لفظ لگایا تھا میں نے ایسے ہی ان کو کہا, میں نے کہا سر میں بیسیکلی آپ کی فین بھی رہی ہوں جب آپ کے بڑے بڑے بال ہوتے تھے, اتنے بال ہوتے تھے اس وقت میں اسکول پڑھتی تھی. تو میں نے کہا جی میں آپ کی فلم میں بڑے شوق سے دیکھتی تھی اور بڑا اچھا لگتا تھا, تو مجھے آج موقع ملا ہے تو مجھے بڑا اچھا لگے گا اگر آپ میرے ویڈیو سانگ میں گائیں. تو ان کو اس چیز کی خوشی ہوئی کہ آرٹسٹ ہے, اوبویسلی یہ بھی اس کو بھی لوگ جانتے ہیں, تو کہتے ہیں ٹھیک ہے جی میں ضرور, اگر آپ کی آواز اچھی ہوئی تو ضرور کریں مجھے آڈیو سنا دیں. پھر ہم نے انہوں نے یہ شرط رکھی, مطلب کوئی پیمنٹ کی بات نہیں کی, کچھ بھی نہیں. تو یہ چیز مجھے ان کی اچھی لگی کہ انہوں نے کہا کہ اگر آپ کا گانا اچھا ہوا, آواز اچھی ہوئی, زبردست, لائک وہ بندہ صرف فلموں میں یا ڈراموں میں کام کرتا ہے, اس نے ویڈیو سانگ نہیں کیا تھا. تو وہ گانا جب سنا نا تو گاڑی میں ایسے وہ لگائی ہم نے سی ڈی, تو بیٹھ کے سننے لگ گئے. تو کہتے ہیں کڑی آواز تیری ہے نا سر میری ہے. تو وہ گانا پھر ہم نے شوٹ کیا. اس گانے کا ایک سین تھا جس میں یہ دکھانا تھا کہ وہ ایک سیکنڈ پیئر لڑکی تھی میرے ساتھ ماڈل کے, مطلب میں اس کے وائف ہوں یا لور ہوں, مطلب مجھ سے آپ کو ریئلائز ہوا کہ آپ ایک اچھی ایکٹر ہیں. ہاں جی, اس کا جو سین تھا نا وہ یہ تھا کہ اس سین میں مجھے یہ دکھانا تھا جسٹ فیس ایکسپریشن سے کہ اس کی وجہ سے آپ میرے پہ ہاتھ اٹھاؤ گے, مجھے مارو گے, مجھے چھوڑ کے چلے جاؤ گے, یعنی یہ سب چیزیں اتنا کچھ ڈائلیکٹ جو ہے وہ صرف فیس ایکسپریشن سے دکھانے تھے. میں جو ہے وہ سین آیا جیسے, تو وہ میں ایک بار میں نے کیا تو انہوں نے 8 بار اس کو ریپیٹ کروایا. زبردست, جان بوجھ کے وہ ہنس پڑے, میں وہ روتے ہوئے یوں پلٹ کے جاؤں اور جا کے گاڑی کے ساتھ یوں سر مارتی ہوں. تو وہ کہتا ہے یار اچھا بڑا کر رہی ہے دوبارہ کراؤ. زبردست زبردست. یہیں سے آپ کو ریئلائز ہوا کہ آپ ایک اچھی ایکٹر بھی ہے سنگر ہونے کے ساتھ ساتھ, جو کہ ہمیں پتہ ہے کہ زبردست سنگر ہے. اگر آپ سے پوچھا جائے میم, ہم نے بات کافی زیادہ کی تعلیم پہ, اگر اس سے بھی زیادہ بات کہی جائے تو کم ہے, کیونکہ جتنے پروگرامز ہونے چاہیے, جتنے سیمینارز ہونے چاہیے اس پہ کم ہے. اگر آپ جیسے ٹیچرز وہاں پہ اسپیکر ہوں گے تو پھر تو بہت زیادہ ہونے چاہیے. بالکل زبردست. یہ باتیں کرنے کے ساتھ کام بھی کرتی ہیں, بڑی زبردست. اسکول کے ساتھ ساتھ وہ پریکٹیکل کام کر کے بھی دکھا رہی ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا بچے ڈرگس میں زیادہ نظر آ رہے ہیں, اور جب ذکر کیا جاتا ہے بچوں کا تو ایک اچھے خاصے ایک زبردست اسکولز کے نام ان کے ساتھ منسلک ہوتے ہیں. آپ نے سنا ہوگا, یقیناً میں نام نہیں لے سکتی. کیا وجوہات نظر آ رہی ہیں جب ہم اتنا ٹائم دے رہے ہیں اپنے بچوں کو, اچھے ٹیچرز دے رہے ہیں, اچھی سہولیات اسکولز میں مل رہی ہے, اس کے باوجود بچے اس طرف کیسے آ گئے؟ ایک تو ہم ٹریننگ نہیں دے رہے ایز ٹیچرس, ہم صرف پڑھا رہے ہیں, لکھا رہے ہیں, ہینڈ رائٹنگ امپروو کر رہے ہیں, بولنا کیسے ہے یہ بتا رہے ہیں, لیکن یہ نہیں بتا رہے کہ زندگی کو جینا کیسے ہے. تو زندگی کو جینے کے لیے آپ کو سکھانا پڑے گا. ڈرگز آج کل ایک ایزی چیز بن گئی ہے, جیسے سوسائڈل ہو رہے ہیں بچے, اسی طریقے سے وہ سمجھتے ہیں کہ ڈرگ لینے کے بعد چل ہو جاتا ہے, نہ گھر کی چک چک. اچھا, بچوں کے ساتھ تھوڑے سے گرون اپس بھی ہیں جو کہ بڑے ہو کر کے کر رہے ہیں کام, اس میں ان کی لائف کا بہت زیادہ ذرا سا بریک اپ ہوتا ہے, کوئی ان کی گرل فرینڈ چھوڑ کے چلی جاتی ہے تو جا کے 10 جگہ پہ سگریٹ پہن. جی, اور آپ نے نوٹ کیا ہوگا یہ ہمارے ٹی وی پروگرام سے بھی بہت ہوتا ہے کہ اگر اس کو کسی نے وفائی کی ہے تو یہاں پہ اتنا بڑا ایشٹرے رکھ دیں گے جو بھر دیں گے سگریٹوں سے, پتہ نہیں ویسے اسے کب پیے, لیکن وہ بھرے ہوں گے, وہاں سے دھوئیں نکل رہے ہوں گے, اور وہ پی رہا ہوگا اور وہ ادھر سے ادھر ٹہل رہا ہوگا, جو بچوں کو انسپائر کرتا ہے. اچھا, جب دکھ ہوگا تو ہم نے کش لگانا ہے. اب کش کون سا والا لگانا ہے, اس کو بھر کے پنی میں لگانا ہے یا یہاں لگا کے پھونکنا ہے, وہ سارا وہ دیکھتے ہیں, وہ ان کو انسپائر کرتا ہے. اچھا دیکھیں کیا بات ہے, ماشاءاللہ کیا ذہن پائے ہمارے بچوں نے کہ وہ انسپائر ہوتے ہیں نیگیٹیوٹی کے ساتھ. ہر اس بندے کا توا لگائیں گے, تسبیح یہاں لگائی ہوگی, پھر جی نئے ڈرامے شروع ہوئے, تسبیح پھیرنی شروع کر دی ہے. تسبیح گھر میں کیوں نہیں رکھتی یا رکھتا, یا یہ لوگوں کو کیا بتانے کی کوشش کر رہا ہے یہ بہت اسلامی ہو گیا جی, جادوئی ہو گیا. گاٹ اٹ. جس کا تعلق ہمارے اللہ پاک سے اور ہمارے ریلیجن سے ہے اس کا ہم توا لگاتے ہیں. اور یہ جو پینا پلانا ہے اور شراب کو ایسے چڑھا لینا, او شراب کا نام لے لیا, یہ کیا کہہ دیا تم نے, ہر دوسرے گھر میں موجود ہے, اور بچے اتنے زبردست طریقے سے پی رہے ہیں. اور میرے سرکل میں بھی کئی لوگ ایسے ہیں جو باقاعدہ یہاں پہ ٹیبلٹس رکھتے ہیں ایکسٹیسی کی یا آئس کی, اور ایسے تصویر لے کے اتنے گٹس ہیں ماشاءاللہ ان لڑکیوں میں, اور اپڈیٹ کرتے ہیں ایسے
اور میں کہتی ہوں یہ نیلے لڑکی بہت اچھی ہے, تم کیا کرنے لگی ہو, چڑھانے لگے ہیں جی, اس کے بعد تو لائف بدل جائے گی. بہت شکریہ میم, پروگرام کا وقت کم تھا, میں چاہوں گی کہ ہم اس بارے میں بھی مزید بات کریں, لیکن کسی اور دن انشاءاللہ ہم آپ کو ضرور انوائٹ کریں گے. تھینک یو سو مچ فار کمنگ, تھینک یو سو مچ. ہم آپ کو بیسٹ آف لک کہتے ہیں, آپ زیادہ سے زیادہ پرفارم کریں, اور جو نئے لوگ آ رہے ہیں ان کو بھی زیادہ سے زیادہ موقع مل سکے, اور پاکستان کی حکومت, پاکستان کے لوگ اس ٹینس پہ بھی زیادہ سے زیادہ کام کریں تاکہ کھلاڑی آگے آئیں. تھینک یو سو مچ. ہم پروگرام کے آخر پہ آپ کا گانا بھی سنیں گے. نرمل آپ کا بھی بہت شکریہ, آپ نے بھی بڑے اسمائل کرتے کرتے بڑے مزے مزے کی باتیں بھی ہمارے ساتھ کی. ناظرین آپ سب کا بھی بہت شکریہ, خوش رہیے, اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے. اللہ حافظ. میری سانسوں میں تیرے عشق کی روانی ہے, میری سانسوں میں تیرے عشق کی روانی ہے, تیرے قدموں میں مجھے زندگی بتانی ہے. تو عبادت, تو ہی عادت, تو عنایت مجھ پر, میری سانسوں میں تیرے عشق کی روانی